فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سورة نساء کی آیت نمبر 136 قرآن مجید کی اہم ترین آیات میں سے ایک ہے. اس میں امت مسلمہ کا جو مقام اور مرتبہ ہے، جو اس کے ذمے اللہ کی طرف سے ایک فریضہ عائد کیا گیا ہے، اس کا ذکر ہے. جیسے کہ ہم نے دیکھا سورہ بقرہ میں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. اسی طرح ہم نے تمہیں ایک امت وسط بنایا ہے، درمیانی امت بنایا ہے، بہترین امت بنایا ہے، تاکہ تم گواہ ہو جاؤ پوری نوع انسانی پر اور اللہ کے رسول گواہ ہو جائیں تم پر. وہ اللہ کے ہاں کھڑے ہو کر یہ گواہی دیں گے قیامت کے دن کہ اللہ، جو تیرا دین، تیری ہدایت میرے پاس آئی تھی، میں نے انہیں پہنچا دی تھی. اور یہی گواہی تمہیں دینی ہوگی کہ تم نے وہ دین پھر آگے پوری نوع انسانی کو پہنچا دیا. خدا نہ خواستہ اگر اس میں تم ناکام نکلے تو گویا کہ لوگوں کی جو گمراہی ہے اس کا وبال بھی تم پر آئے گا کہ اللہ، انہوں نے ہم تک بات پہنچائی نہیں، ان کے ذمے تھا ہم تک پہنچانا. یہی مضمون پھر آگے آ گیا ہے سورہ آل عمران میں: کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم وہ بہترین امت ہو جسے دنیا والوں کے لیے نکالا گیا ہے. دنیا کی دوسری قومیں اپنے لیے جیتی ہیں اور اپنے لیے محنت کرتی ہیں، اپنی فلاح، اپنی بہبود، اپنا غلبہ، اپنی قوت، لیکن یہ کہ تمہیں تو دنیا والوں کے لیے جینا ہے. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے، جام رہے.
تمہیں ساقی بننا، یہ جامع ہدایت ہے قرآن مجید، اسے پوری دنیا میں پھرانا ہے، نیکی کا حکم دینا ہے، بدی سے روکنا ہے. تمہارا تو گویا کہ فرض منصبی یہ ہے کہ تم اللہ کی طرف سے یہاں پر اس زمین پر تم پولیس فورس ہو. جیسے ہر حکومت کی ایک پولیس فورس ہوتی ہے، ایسے ہی وہ ڈیوائن کنگڈم جو ہے آسمانوں اور زمین کی، اس میں امت مسلمہ کو پولیس فورس کی حیثیت حاصل ہے کہ وہ نیکی کو قائم کرے، بدی کو روکے، نیکی کا حکم دے، بدی سے منع کرے. اب یہ تیسرا مقام ہے کہ جس میں امت کا بحیثیت مجموعی جو رول ہے، جو کردار ہے، جو ذمہ داری اسے سونپی گئی ہے، وہ سامنے آ رہی ہے. اس سے اگلی صورت میں پھر یہی آیت ذرا مختلف ترتیب کے ساتھ سامنے آئے گی. تو یہ چاروں صورتیں جو ہیں مدنی، جو طویل ہیں اور شروع میں ہیں قرآن مجید کے، سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ نساء، سورہ مائدہ، ان چاروں میں یہ مضمون موجود ہے. چنانچہ یہاں کن الفاظ میں آیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے اہل ایمان، کونوا قوامین بالقسط، بن جاؤ پوری طاقت کے ساتھ کھڑے ہونے والے عدل و انصاف کے لیے. کونوا قوامین، قام یقوم قائم، کھڑا ہونا، قائم وہ جو کھڑا ہے، فعال کے وزن پر قوام، پوری طاقت سے کھڑا ہے، ہر دم کھڑا ہے، یہ تمہارا رول ہے. قوامین بالقسط، عدل انصاف، دنیا میں سے ظلم کا خاتمہ اور عدل و انصاف کا قیام، یہ تمہاری ذمہ داری ہے. شہداء للہ، اللہ کے حق میں گواہی دیتے ہوئے، یعنی اللہ نے تمہیں دیا ہے نظام عدل و قسط، اللہ نے بتایا ہے کس کا کیا حق ہے. تو گویا کہ جب عدل و قسط قائم کرتے ہو تو تم اللہ کی گواہی دے رہے ہو، اللہ کے گواہ بن کر کھڑے ہو جاؤ گے. یہ گویا کہ ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں. اگر تم قوام بالقسط بنتے ہو تو گویا کہ شہداء للہ بن جاتے ہو، اللہ کے حق میں گواہی دینے والے. اگر تم اللہ کے حق میں گواہی دینے والے بنتے ہو تو گویا کہ تم قوام بالقسط بن جاتے ہو. یہ مضمون کس قدر اہم ہے، اس کو یوں سمجھیے کہ قرآن مجید میں سب سے پہلے تو یہ بات سامنے آتی ہے کہ اللہ کی صفات میں سے یہ ہے کہ وہ حق کو قائم کرنے والا ہے. یہ سورہ آل عمران کی آیت ہے، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت واولو العلم قائما بالقسط. اللہ تعالیٰ خود گواہ ہے اس پر کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، اور سارے فرشتے اس پر گواہ ہیں، اور انسانوں میں سے جو اولو العلم ہیں، علم، فہم، شعور رکھنے والے، وہ بھی گواہ ہیں. اور یہ کہ قائمم بالقسط، اللہ عدل و انصاف کا قائم کرنے والا ہے. اس اعتبار سے آپ غور کریں گے تو ایک اور نقطہ سامنے آنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے جو صفاتی نام ہیں وہ یا تو فاعلن کے وزن پر آتے ہیں، یا فعیلن کے وزن پر آتے ہیں، یا فعالن کے وزن پر آتے ہیں. علیم فعیل کے وزن پر ہو گیا، اسی طریقے سے ستار غفار یہ جو ہے فعال کے وزن پر ہے، اسی طریقے سے کوئی جو ہے الرافع الخافض اٹھانے والا گرانے والا یہ اسم فاعل ہے. تو یا تو اسم فاعل کے وزن پر، اور یا پھر فعیل جو صفت مشبہ کا وزن ہے، اور یا فعال جو مبالغے کا صیغہ ہے. لیکن ایک اللہ تعالیٰ کا اس صفاتی نام وہ ہے کہ جو مصدر ہے، العدل، مجسم عدل. اب یہ لفظ مجسم اللہ کے شایان شان نہیں ہے، لیکن کیا کریں، ہمارے پاس کوئی اور لفظ ہے نہیں. جیسے ہم کہتے ہیں سراپا عدل، وہ تو عدل ہی عدل ہے، سراپا عدل ہے. اب سراپا کا لفظ بھی اللہ کے لیے اس کی شان کے شایان نہیں ہے، نہ اس کا سر ہے نہ پیر ہے. تو سراپا یہ تو اردو میں ہم بولتے ہیں کسی شخص کی پوری شخصیت کو واضح کرنے کے لیے، اسی لیے طرح نہ اس کا کوئی جسم ہے کہ اس کو ہم یہ کہیں کہ وہ تو عدل مجسم ہے. لیکن کیا کریں، ہمارے پاس جو ہماری لغت ہے، ہماری وکیبلری میں وہ لفظ ہے ہی نہیں کہ جو اللہ کے شایان شان ہے. تو یہ العدل اللہ کا ایک نام ہے کہ وہ عدل کامل، اور عدل جو ہے یہ گویا کہ اس کی صفت لازم ہے. اس کو در حقیقت ذرا ایک انتہا پر پہنچا دیا ہے معتزلہ نے اور اہل تشیع نے، روافض نے. ان کا موقف یہ ہے کہ اللہ پر عدل کرنا لازم ہے، اللہ پر لازم ہے کہ وہ نیکوکار کو اچھا جزا دے، اچھا بدلہ دے، اور بدکار کو سزا دے، لازم ہے اس پر. اہل سنت کا ہمارا موقف یہ ہے
کہ اللہ پر کوئی شے لازم نہیں ہے، اللہ اس سے بہت بلند و بالا ہے، سوائے ایک شے کے جو اس نے خود کہا میں نے اپنے اوپر لازم کر دی ہے، کتب اللہ علی نفسہ رحمہ، اللہ نے اپنے اوپر واجب کر لی ہے رحمت، رحمت تو واجب ہے، لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی نیک و کار کو سزا دے، جہنم میں ڈال دے، اس کا اختیار ہے، کسی بدکار کو وہ مغفرت کر دے اس کا اختیار ہے، اگرچہ ہم جانتے ہیں کہ وہ نیک و کاروں کو بدلہ دے گا، اچھا بدلہ دے گا، جزا دے گا، بدکاروں کو سزا دے گا، لیکن یہ اور بات ہے کہ وہ ایسا کرے گا، اور یہ اور بات ہے کہ ہم کہیں کہ ایسا کرنا اس پر لازم ہے۔ تو یہ در حقیقت معتزلہ کا اور اہل تشیع کا، روافض کا موقف ہے کہ اللہ پر لازم ہے عدل، تاہم اگر اس انتہا تک نہ جائیں تب بھی یہ بات تو ہے کہ عدل جو ہے اللہ تعالیٰ کی نمایاں صفات میں سے ہے۔ چنانچہ اسی کے ساتھ ہمیں یاد آ جانی چاہیے آیت سورہ حدید کی آیت نمبر 24، وہاں جو فرمایا گیا، بلکہ آیت نمبر 25 ہے غالباً، کہ اللہ تعالیٰ نے نبوت اور رسالت کا سلسلہ شروع ہی کیا اس لیے کہ لوگ عدل پر قائم ہوں۔ لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، ہم نے اپنے رسولوں کو بھیجا ہے واضح تعلیمات کے ساتھ، واضح نشانیوں کے ساتھ، واضح معجزات کے ساتھ، ان کے ساتھ اپنی کتاب اتاری ہے، شریعت اتاری ہے، میزان اتاری ہے، اس سب کا مقصد کیا ہے؟ لیقوم الناس بالقسط، تاکہ لوگ عدل پر قائم ہوں، قسط پر قائم ہوں۔ یہ گویا کہ اگر یہی نہیں ہوتا اور صرف کتاب پڑھ کر ثواب لے لیا جائے تو یہ تو کوئی فائدہ نہ ہوا، پھر اس کتاب کے نازل کرنے کا فائدہ تو ہوگا تب جبکہ وہ نظام عدل جو اس نے دیا اسے قائم کیا جائے۔ لیقوم الناس بالقسط، تو گویا کہ اللہ کے ناموں میں سے العدل، قرآن میں لفظ آیا قائما بالقسط، انبیاء اور رسل کا سلسلہ کیوں ہے؟ لیقوم الناس بالقسط۔ اب یہاں پر امت جو ہے وہ اس کی اب سب سے بڑی یوں سمجھیے کہ آلہ ہے اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں، کہ اس امت کا کام اب ہے عدل کا خاتمہ اور عدل و انصاف کا قیام۔ وہ بات جو ہے یہ سورہ نساء میں بھی آ رہی ہے اور پھر سورہ مائدہ میں بھی آئے گی۔ سورہ مائدہ میں اور اس سورت میں، اس آیت میں بس تھوڑا سا فرق ہے کہ ترتیب الٹ دی ہے، اور ایک یہاں پر بات ایک اور انداز میں کہی گئی ہے، مثبت انداز میں، وہاں منفی میں کہی گئی وہی بات، وہ میں ابھی آپ کے سامنے تقابل پیش کر دوں گا۔ یہاں کیا فرمایا؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے اہل ایمان، کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اے ایمان والو بن جاؤ پوری طاقت سے کھڑے ہونے والے، یہ فعال کا صیغہ آ گیا، قوام بالقسط، خود بھی قائم رہو قسط و عدل پر اور قائم کرو قسط و عدل کو، شہداء للہ، اللہ کے حق میں گواہی دیتے ہوئے۔ اب ذرا نوٹ کیجئے گا، اس وقت وہ آیت تو سامنے آپ کے نہیں ہے، یہی مضمون سورہ مائدہ میں آیا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، صرف وہ دونوں چیزیں جو ہے ترتیب الٹ گئی، قوامین بالقسط شہداء للہ یہاں ہے، قوامین للہ شہداء بالقسط، یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 8 ہے۔ گویا کہ جو میں نے بات ابتدا میں عرض کی تھی کہ اللہ کے حق میں گواہی اور عدل و انصاف کا قیام، یہ ایک ہی سکے کے دو پہلو ہیں۔ آپ ادھر سے دیکھ رہے ہیں تو قوامین بالقسط پہلے آ گیا ہے، شہداء بالقسط بعد میں آیا ہے، اسی کو الٹی طرف سے دیکھیے تو قوامین للہ شہداء بالقسط، بات تو ایک ہی ہے۔ جب اللہ خود قائم بالقسط ہے، جب اللہ خود العدل ہے، تو اب جو امت اس کے ماننے والوں پر مشتمل ہے، اللہ کو مانتی ہے، اللہ پر ایمان رکھتی ہے، اس کا فرض ہے کہ وہ دنیا میں عدل و انصاف کو قائم کرے اللہ کی حق میں گواہی دینے کے لیے، اس لیے کہ وہ خود عدل ہے، العدل، تو اس کے حق میں گواہی کیا ہوگی؟ یہی کہ اس کے نظام عدل و قسط کو قائم کیا جائے۔ اچھا، اب یہاں پر فرمایا گیا کہ تمہیں اس عدل و انصاف سے روکنے والی چیزیں کیا ہو سکتی ہیں؟ یہاں ایک پہلو لایا گیا، سورہ مائدہ کی آیت میں دوسرا پہلو آ جائے گا۔ یہاں فرمایا ولو علی انفسکم قبل والدین والاقربین، خواب وہ تمہارے اپنے خلاف جا رہا ہو، کوئی معاملہ ہے، کسی نے آپ کے خلاف دعویٰ کیا ہے اور اس کا دعویٰ صحیح ہے، تو تم حق کی بات کہو کہ ہاں تمہارا دعویٰ صحیح ہے، میں حاضر ہوں، مجھ سے جو بھی تم نے، میں نے اگر زیادتی کی ہے، جو بھی تم چاہتے ہو،
کہ اس سے اس کا ازالہ ہو جائے. بہادر بلاو علی انفسکم, یہ نہ دیکھو کہ اگر حق بات کہوں گا تو میرے خلاف پڑ جائے گی. نہیں, بلاو علی انفسکم, خواب و حق اور عدل اور انصاف کی بات تمہارے اپنے خلاف جا رہی ہو, ابھی والدین یا والدین کے خلاف جا رہی ہو. تم یہ کہو کہ صاحب نہیں, میں یہ بات کیسے کہوں گا, یہ میں میرے والدین کے خلاف چلی جائے گی. چنانچہ یہ مشہور واقعہ ہے, مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ, ان کے والد بڑے زمیندار تھے, ان کا کوئی جھگڑا ہوا کسی اور سے, تو جو مخالف فریق تھا انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے ہم آپ کے بیٹے کو بنا لیتے ہیں ثالث. حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ ثالث بنا دیا. انہوں نے دونوں طرف کی بات سن کر اپنے والد کے خلاف جو ہے فیصلہ دے دیا. والد پھر ساری عمر ان سے ناراض رہے, لیکن ظاہر بات ہے کہ ایک شخص کے جو حق پر قائم ہے, اب وہ اس لیے کہ میرے والد ہیں میں اپنے والد کے حق میں فیصلہ دوں لازماً, یہ نہیں, جو حق بات ہے وہ کہہ دیے, چاہے وہ والد کے خلاف جا رہی ہو. تو تمہیں عدل و انصاف پر قائم رہنا ہے, تمہیں عدل و انصاف کو قائم کرنا ہے, خواہ وہ عدل و انصاف کی بات تمہارے اپنے خلاف جائے یا تمہارے والدین کے والاقربین خواہ اور قرابت داروں کے خلاف جائے. اچھا دیکھیے, یہ بات تو ایک طرف آئی, سورہ مائدہ کی آیت نمبر 8 میں کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط ولا یجرمنکم شنآن قوم اللہ تعدلوا اعدلوا ہو اقرب للتقوی. کسی قوم کی دشمنی تمہیں اس پر آمادہ نہ کر دے کہ تم عدل و انصاف کے خلاف فیصلہ دو. یہاں ہے تمہاری محبت آڑے نہ آ جائے, اپنے مفاد کی محبت, اپنے والدین کی محبت, اپنے قرابت داروں کی محبت, کہیں وہ نہ آڑے آ جائے کہ تم عدل و انصاف کے راستے سے ہٹ جاؤ. وہاں فرمایا کسی کی دشمنی نہ تمہیں اس پر آمادہ کر دے, اللہ تعدلوا کہ تم عدل سے کام نہ لو, اعدلوا عدل سے کام لو, وہ اقرب للتقوی, وہی تقوی سے مناسب تر ہے. تو یہ آیت 135 سورہ نساء کی اور آیت نمبر 8 سورہ مائدہ کی, یہ بالکل ایک دوسرے کا ریسیپروکل ہے, ایک دوسرے کے ساتھ عکسی ترتیب ہے. یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ, یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط. یہاں فرمایا ولو علی انفسکم ابی الوالدین والاقربین, وہاں فرمایا لا یجرمنکم شنآن قوم الا اللہ تعدلوا. ایسا نہ ہو کہ کسی قوم کی جو ہے نفرت اور دشمنی تمہیں اس پر آمادہ کر دے کہ تم حق اور انصاف کے راستے سے پھر جاؤ. اب یہاں فرمایا ان یکن غنی او فقیر فاللہ اولا بہما, اگر کوئی غنی ہو یا فقیر تو اللہ تعالیٰ ان سے کہیں بڑھ کر خیر خواہ ہے, ولی ہے. یہ ولی سے اولا بنا ہے, ولی یہ فعیل کے وزن پر ہے, اور اس کا افعل بنے گا اولا, وہ میرا ولی ہے تو اس سے آگے بڑھ جائے گا اولا, میرا بہت ہی زیادہ ولی ہے, بہت بڑا ولی ہے, بہت بڑا پشت پناہ ہے, بہت بڑا حمایتی ہے, بہت بڑا مددگار ہے. اب یہاں کیا بات ہے, یہ بھی نفسیاتی بات ہے, بھائی ٹھیک ہے اس مقدمے میں حق بات تو یہ ہے کہ اس امیر آدمی کا حق ہے, لیکن یہ غریب ہے, چلو اس کی غربت کا خیال کر کے اس کے حق میں فیصلہ دوں. غلط بات, تم اس غربت کے اور کسی کے امیر ہونے کے ٹھیکے دار نہیں, تمہیں عدل پر قائم رہنا ہے. باقی اللہ تعالیٰ اس غنی کا بھی ولی ہے اور اس جو فقیر ہے اس کا بھی ولی ہے, ان کی مصلحتیں وہ خود دیکھے گا, تم نہیں ہو اس مقام پر کہ تم یہ طے کرو کہ یہ بیچارہ غریب ہے, اسے کوئی ڈگری مل جائے گی اس کے حق میں ہو جائے گا, اسے کوئی جائیداد کا ٹکڑا مل جائے گا تو اچھا, خطرہ نہیں. نہ تو یہ چیز تمہیں روکے کہ میرے والد کے خلاف جا رہی ہے بات میں کیسے کہوں, میرے اپنے مفاد پر زد پڑ رہی ہے کیسے کہوں, میرے رشتہ داروں کے مفاد پر زد پڑتی ہے میں کیسے کہوں, اور نہ یہ کہ غنی اور فقیر کے درمیان فرق کر کے تم بیٹھ جاؤ کہ میں فقیر کا ساتھ دوں اور اپنی جگہ پر یہ سوچو کہ میں تو بڑا نیکی کا کام کر رہا ہوں ایک امیر کے بجائے غریب کے ساتھ. لیکن حق اگر اس معاملے میں غنی کے ساتھ ہے تو تمہیں حق کا ساتھ دینا, جیسے کہ عربی میں ایک مقولہ ہے در مع الحق ہے سدار, تمہیں تو حق کے ساتھ رہنا ہے, جدھر حق مڑے تم بھی مڑ جاؤ, دارا یا دورو مڑ جانا, در مع الحق ہے سدار, اب حق ادھر جا رہا ہے تو تم بھی ادھر جاؤ, حق ادھر جا رہا ہے تو تم بھی ادھر جاؤ, تمہیں تمہارا دامن جڑا ہونا چاہیے حق کے ساتھ, کوئی غنی ہو فقیر ہو.
ان یکن غنیا او فقیرا فاللہ اولا بہما، اللہ تعالیٰ ان کی مصلحتوں کو جاننے والا ہے، اللہ تعالیٰ تم سے کہیں بڑھ کر ان کا خیر خواہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کے حق میں جو ہے جو بھی بہتر ہوگا فیصلہ کر دے گا۔ فلا تتبعوا الہوا ان تعدلوا، دیکھنا ایسا نہ ہو کہ خواہش نفس کی پیروی کرتے ہوئے تم عدل سے ہٹ جاؤ۔ وَإِن تَلْمُوا أَوْ تُعْرِضُوا، اور اگر تم توڑو مروڑو گے، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک آدمی سیدھی بات کرے تو وہ تو سیدھی ہو جاتی، ذرا ہیر پھیر کر کے اس بات کو توڑا جائے مروڑا جائے، یہ تلوو ہے۔ جیسے کہ یلوون انفسہم، وہ اپنی زبانوں کو توڑتے تھے مروڑتے تھے منافق اور یہودی، کہ اگر کہنا ہے حضور سے کہ راعینا، ذرا ہماری طرف توجہ فرمائے تو راعینا راعینا، اے ہمارے چرواہے، اب دل میں خوش ہو رہے ہیں ہم نے انہیں چرواہا کہا ہے، لیکن اگر کہے کوئی کچھ پکڑے تمہارا دماغ خراب ہے، تمہارے کان میں معلوم ہوتا ہے کوئی میل بہت جمع ہو گیا، ہم نے تو راعینا کہا تھا، لیکن یہ کہ یہ سب وہ زبان کو ذرا سی نوچ دے کے اور اس کے اندر جو ہے ایک معنی کا جو ہے تبدیل کر دیا۔ تو ایسا نہ کرو۔ وَإِن تَلْوُوا أَوْ تُعْرِضُوا، یا اعراض کرو گے حق کے راستے سے، کنارہ کشی کرو گے، فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا، تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ تم کر رہے ہو اس سے باخبر ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تمہارے اس طرح کے توڑنے مروڑنے سے اور کوئی بہانے بنانے ہیلے کرنے سے اللہ دھوکہ کھا جائے گا، نہیں، اللہ پوری طرح باخبر ہے جو کچھ تم کر رہے ہو۔ اب اس کے بعد جو آیت آ رہی ہے وہ بھی قرآن مجید کی اہم ترین آیات میں سے، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل، اے ایمان والو ایمان لاؤ اللہ پر اور اس کے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کتاب پر جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی، اور اس کتاب پر جو اس نے پہلے نازل کی تھی۔ یہ کیا ہے مفہوم، ذرا غور طرح ہے، ہمارے دروس میں تو یہ بار بار آیا ہے مضمون، کہ اصل میں ایمان دو طرح کا ہے، ایک ایمان ہے جو زبان پر تو ہے دل میں نہیں ہے، زبان سے کہہ رہے ہیں آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، زبان سے کہہ رہے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، دل میں نہیں ہے۔ اب دل میں نہ ہونے کی دو کیفیتیں ہو سکتی، ایک تو یہ کہ دل میں کچھ بھی نہیں ہے، دل خالی ہے، ایک یہ کہ دل میں نفاق ہے۔ دل میں نفاق جو ہے یہ ایک منفی ویلیو ہو گئی، اور دل میں کچھ نہ ہونا یہ زیرو ویلیو ہے۔ میں عرض کیا کرتا ہوں کہ یوں سمجھیے جیسے گراف بناتے ہیں، اب درمیان میں زیرو، اس کے رائٹ سائڈ پہ پلس ون پلس ٹو پلس تھری پلس فور پلس فائیو پلس انفینٹی، بائیں طرف مائنس ون مائنس ٹو مائنس تھری مائنس فور مائنس فائیو مائنس انفینٹی، تو ایک پلس ویلیو ہے ایمان، دل میں ایمان ہے پلس ون ہے یا پلس ٹو ہے یا پلس تھری ہے، بہت بڑا ایمان، بہت زیادہ ایمان، پلس انفینٹی ابو بکر والا ایمان، محمد الرسول اللہ والا ایمان صلی اللہ علیہ وسلم، اور ادھر مائنس، یہ منافقت ہے، منافقت درجہ اول کی بھی ہو سکتی ہے، درجہ دوم کی بھی، درجہ سوم کی بھی، مائنس ون مائنس ٹو مائنس تھری، ان دونوں کے مابین ایک زیرو لیول ہے، ایک ایسی کیفیت قلب کی کہ نہ ایمان ہے اور نہ ہی نفاق ہے، نہ مائنس ویلیو ہے نہ پلس ہے، تو کیا ہے، زیرو ہے۔ یہ دونوں کیفیتیں جو ہیں اس میں کور ہو جائیں گی، کہ اگر تمہارے دل میں نفاق ہے معاذ اللہ دل کو ٹلوڑ لو، اس کی اصلاح کی فکر کرو، اور اگر نفاق نہیں ہے الحمدللہ، لیکن یہ کہ یقین والا ایمان بھی نہیں ہے، دل میں وہ یقین بھی نہیں ہے، ان دونوں کیفیتوں میں خطاب کیا جا رہا ہے، اے وہ لوگوں جو ایمان قانونی کا تقاضا تو پورا کر چکے ہو، تم نے کہہ دیا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ، ایمان کا قانونی تقاضا پورا ہو گیا، تم مسلمان ہو، اور کوئی دوسرا شخص یہ نہیں کہہ سکتا تم مومن نہیں ہو، ہم پڑھ چکے لستا مومنا، کبھی نہ کہنا کسی کو تم مومن نہیں ہو، اس لیے کہ تمہیں کیا پتا اس کے دل میں کیا ہے، ہم تو نہیں طے کر سکتے کہ اس کے دل میں ایمان ہے یا نہیں ہے، یہ تو اللہ جانتا ہے، دل کا معاملہ تو اللہ تعالیٰ کے علم ہے، ہمارے علم میں تو نہیں، لیکن ہم اسے کہیں گے ٹھیک ہے۔ لیکن جو شخص خود اپنے دل کو ٹٹولے اور محسوس کرے کہ نہیں ہے، یا جو منافق ہے اس سے کہا جا رہا ہے آمنوا باللہ ورسولہ، ایمان لاؤ جیسا کہ ایمان لانے کا حق ہے، اللہ پر بھی، اس کے رسول پر بھی، اور اس کتاب پر بھی جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی حضور پر، یعنی یہ قرآن مجید،
والکتاب الذی انزل من قبل، اور اس کتاب پر بھی جو اس نے پہلے نازل کی تھی، یعنی تورات. یہ ذہن میں رکھیے کہ پہلے جو اللہ نے کتابیں نازل کی ہیں اس میں کتاب ہونے کی حیثیت صرف تورات کو حاصل ہے. باقی تو یہ ہے کہ حقیقت جو شریعت دی گئی تھی تورات میں، باقی اس طرح تمام انبیاء جو ہیں بنی اسرائیل کے، وہ اسی شریعت کے نفاذ کے لیے، اسی کی تعلیم و تلقین کے لیے آپ کام کرتے رہے. انہیں صحیفے تو دیے گئے. حضرت داؤد کو اگر زبور دی گئی ہے، یا حضرت عیسیٰ کو انجیل دی گئی ہے، انجیل میں حکمت ہے، اخلاقی تعلیمات ہیں، قانون تو نہیں ہے. قانون تو شریعت یا تو موسیٰ کی تھی یا محمد کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم و علیہ الصلوۃ والسلام. شریعت حضرت موسیٰ کی شریعت تھی اور آج بھی ہے، یہودی اس کے علمبردار ہے، ان میں سے بہت سے لوگ اس شریعت پر عمل کرتے ہیں. سبت کا حکم ابھی تک اس کی پوری پابندی کرنے والے سارے یہودی نہیں ہیں، جیسے سارے مسلمان عملی مسلمان نہیں ہیں، ایسے سارے یہودی بھی سیکولر یہودی بھی ہیں، لیکن یہ کہ یہودی ہیں. لیکن جو ان میں مذہبی یہودی ہیں وہ تو واقعہ یہ ہے کہ تمام شریعت پر عمل کرنے والے وہ ذبیحہ ہی کھائیں گے. انہیں کی وجہ سے پورے یورپ کے اندر جو ہے وہ کوشر میٹ کا علیحدہ تصور ہے، اور ہوائی جہازوں میں آپ کو کوشر جو ہے کھانا علیحدہ ملتا ہے، کیونکہ وہ یہودیوں کے طریقے پر، اور یہودیوں کا اور مسلمانوں کا طریقہ ایک ہی ہے ذبح کرنے کا، کہ یہ گردن کے سافٹ پارٹس کٹے، یہ ہڈی جو ہے یہ نہ کٹے، حرام مغز جو ہے انٹیکٹ رہے، تاکہ جسم کے اندر پھر جو ہے وہ تناؤ اور کھچاؤ پیدا ہو، جیسے کہ آپ نے دیکھتے ہیں آپ ذبح کرتے ہیں بکرے کو، پھر وہ جو ہے جس طریقے سے کہ اس کے اندر پیدا ہوتی ہے، ٹینشنز پیدا ہوتے ہیں، تو اس سے کیا ہوتا ہے کہ بلڈ اسکویز آؤٹ ہو جاتا ہے تمام ٹیشوز سے، اور اگر پوری گردن اڑا دو اب بلڈ نہیں نکلے گا، چونکہ وہ اسپائنل کارڈ جو ہے حرام بخش جسے ہم کہتے ہیں وہ بھی کٹ گئی، لہذا اب اس کے اندر وہ رائگرز پیدا نہیں ہوں گے، اور خون جو ہے وہ نجس ہے. تو جسم کے اندر اگر خون رہ گیا تو وہ گوشت جو ہے وہ حرام ہو گیا، جب نکل گیا تو وہ حلال. تو یہودیوں کا اور ہمارا ایک ہی طریقہ ہے. اسی طریقے سے یہود کے ہاں بھی سود حرام ہے، لیکن انہوں نے شکل یہ نکال لی کہ غیر یہودی سے سود لینا جائز ہے. جیسے ہمارے ہاں بھی ایک رائے ہے کہ دارالحرب میں سود لینا دینا جائز ہے. یہ بھی اب وہ دارالحرب کی بھی بڑی عجیب عجیب قسم کی تعریفیں کر دی گئی ہیں. ہمارے یہاں کے ایک بہت بڑے صاحب جو ہے مشہور، وہ جا کے امریکہ میں کہہ آئے کہ تو دارالحرب ہے، یہاں پہ آپ سود کا لین دین کر سکتے. خدا کے بندو، دارالحرب تو وہ ہوتا تھا جہاں لڑائی ہو رہی ہو، وہاں کون سی لڑائی ہو رہی ہے؟ وہ تو دارالامن ہے. آپ کہہ سکتے ہیں نہ دارالاسلام ہے نہ دارالحرب ہے، دارالامن ہے. تو وہاں پر آپ دارالحرب کے احکام تو نہیں نافذ کر سکتے. بہرحال میں عرض یہ کر رہا تھا کہ کتاب جو ہے در حقیقت قرآن سے پہلے صرف وہ تورات ہے. ویسے تو اس سے پہلے صحف ابراہیم بھی آئے ہیں، لیکن قرآن مجید ان کا دو جگہ ذکر تو کرتا ہے، لیکن ہمیں معلوم ہے کہ دنیا میں آج کوئی کتابیں ایسی نہیں ہیں، صحیفے نہیں ہیں، جن کو ہم جانتے ہو کہ یہ صحف ابراہیم ہے. تورات تو ہے، چاہے محرف ہے تحریف شدہ ہے تو صحیح نا، انجیل ہے، زبور ہے، چاہے تحریف شدہ ہے لیکن ہے، لیکن صحف ابراہیم کا ہمیں معلوم ہی نہیں. ذاتی رائے میری یہ ہے کہ ہندوؤں کے پاس جو اپنشد ہیں وہ میرے خیال میں صحف ابراہیمی کی بگڑی ہوئی شکل ہے، واللہ عالم، لیکن اس کو میں یقین سے نہیں کہہ سکتا. جب تک کہ کوئی حدیث مرفوع نہ ہوتی، جب تک کہ قرآن مجید میں تذکرہ نہ ہوتا، کوئی شخص نہیں کہہ سکتا. بارہ ایک گمان ہے، خیال ہے. تو یہاں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. اب تمہیں دیکھ لو، ٹٹول لو، تمہارے دلوں میں وہ ایمان حقیقی ہے یا نہیں، وہ یقین قلبی ہے یا نہیں. اگر نہیں ہے تو کسی اور چیز کے بارے میں سوچنے سے پہلے اس پر غور کرو کہ وہ یقین پیدا کر. مجھے وہ شعر یاد آ گیا، یقین پیدا کرے ناداں یقین سے ہاتھ آتی ہے، وہ درویشی کے جس کے سامنے جھکتی ہے فغفوری. اب ظاہر بات ہے یقین ہوگا تو آپ عمل کریں گے، یقین ہوگا تو آپ جہاد کریں گے، یقین ہوگا تو آپ اللہ کی راہ میں جان دینے کو سب سے بڑی کامیابی سمجھیں گے، یقین نہیں ہے تو آپ خود اپنے عمل میں بھی کچے ہوں گے. جہاد کرنا تو بہت دور کی بات ہے، اور موت سے تو بھاگیں گے، ہر طرح سے بچنے کی کوشش کریں گے، لیکن یہ کہ اگر یقین ہے تو پھر دین پر عمل بھی ہوگا، یقین ہے تو پھر اللہ کی راہ میں جہاد بھی ہوگا، یقین ہے تو شہادت کی موت کی سب سے بڑھ کے تمنا ہوگی. شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نمال غنیمت نہ کشور کشائی. جب یہ یقین نہیں ہے
اور اس یقین والے ایمان کی ڈیفینیشن جو ہے ہم بہت دفعہ پڑھ چکے ہیں سورہ الحجرات کی آیت نمبر 15 میں ہے، اس لیے کہ آیت نمبر 14 میں اسلام اور ایمان کو علیحدہ کر دیا۔ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا، اے نبی یہ بدو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے، آپ ان سے کہہ دیجئے تم ایمان ہرگز نہیں لائے ہو، ولیکن قولوا اسلمنا، ہاں یہ کہہ سکتے ہو کہ ہم اسلام لے آئے، مسلمان ہو گئے۔ ولما يدخل الايمان في قلوبكم، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ یہاں فرق ہو گیا کہ ایک ایمان وہ ہے جو ٹپ آف دی ٹنگ پر ہے، ایک ایمان وہ ہے جو راسخ ہو گیا، دل میں اتر کر جم گیا۔ اسی سورہ حجرات میں صحابہ کرام کے بارے میں کہا گیا ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم، اللہ نے تو تمہارے نزدیک ایمان کو بہت محبوب کر دیا ہے اور تمہارے دلوں میں کھبا دیا ہے، مزین کر دیا تمہارے قلوب کو اس سے۔ تو یہ ایمان جو ہے اس کی تعریف کیا ہے؟ انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم يرتابوا وجاهدوا باموالهم وانفسهم فی سبیل اللہ، حقیقی مومن تو صرف وہ ہیں جو ایمان لائیں اللہ پر اور اس کے رسول پر، پھر شک ہرگز نہ کریں، یقین بن جائے، اور وہ اس کا عملی ثبوت کیا ہوگا؟ جہاد کریں اللہ کی راہ میں اپنی مالوں کے ساتھ، اپنی جانوں کے ساتھ۔ اولئک هم الصادقون، صرف یہ لوگ سچے ہیں اگر یہ کہے کہ ہم مومن ہیں۔ تو یہ ایمان جو ہے، اب دو ایمان ہو گئے، ایک ایمان قانونی اقرار و باللسان سے، ایک ایمان حقیقی قلب کے اندر یقین کی کیفیت۔ یہ جو ایمان قانونی ہے اس کے صرف 5 ارکان ہیں، شہادت، کلمہ شہادت، نماز، روزہ، حج، زکات۔ یہ ایمان جو ہے یقین والا، اس کے مزید 2 ارکان ہو جائیں گے، شہادت ہی نہیں یقین دل میں، اور نماز، روزہ، حج اور زکات ہی نہیں جہاد عمل میں، جو گویا کہ ایمان حقیقی کے 7 رکن ہو جائیں گے، دل میں یقین، زبان پر شہادت، نماز، روزہ، حج، زکات اور جہاد فی سبیل اللہ۔ یہ ہے ایمان۔ تو اے قانونی ایمان کے حاملو، ایمان حقیقی لاؤ، ایمان حقیقی ایمان حاصل کرو اللہ پر، اس کے رسول پر اور اس کتاب پر جو اس نے اپنے رسول پر نازل کی، اور اس کتاب پر جو اس نے پہلے نازل کی تھی۔ اور یہاں ذرا فرق دیکھیے، قرآن کے لیے کہا گیا نزلہ، الذی نزل علی رسولہ، اور تورات کے بارے میں انزلہ۔ اب یہ بھی 2 فرق ہو گئے، نزول کی 2 شکلیں، یہ میں نے بہرحال مضمون واضح کیا ہے کہ اعلام کے معنی ہے کسی کو کوئی چیز بتا دینا، تعلیم کے معنی کسی کو کوئی چیز سکھانا، آپ نے بتائی پھر پوچھا بھائی سمجھ گئے ہو یا نہیں سمجھے ہو، ذرا امتحان بھی لے لیا، اچھا بتاؤ ہم نے کیا کہا تھا، معلوم ہوا کہ نہیں پورا نہیں سمجھا، پھر سمجھایا، پھر سمجھایا، پھر سمجھایا، یہ تعلیم کہلاتی ہے۔ اور بتا دیا، ہم نے تو کہہ دیا بھائی تم سے، ہما علینا الا البلاغ، ہمارے ذمے سوائے پہنچا دینے کی ذمہ داری نہیں، یہ اعلام ہے۔ انزال کسی شے کو ایک ہی مرتبہ اتار دینا، تنزیل رفتہ رفتہ تدریجاً پورے اہتمام کے ساتھ اتارنا، یہ تنزیل ہے۔ قرآن حضور پر 23 برس میں نازل ہوا ہے، تھوڑا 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 تھوڑا، اگرچہ شب قدر میں پورا قرآن لوح محفوظ سے سمائے دنیا تک اتار دیا گیا تھا، اس کے لیے انزال آتا ہے۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یہاں انزال آ رہا ہے، اس لیے کہ پورا قرآن لوح محفوظ سے وہ سمائے دنیا تک نازل کر دیا، پھر یہاں سے تھوڑا تھوڑا حضرت جبرائیل وقت کی ضرورت کے مطابق نازل کرتے رہے اللہ کے حکم کے تحت۔ یہ ہے تنزیل، یہ 23 برس میں مکمل ہوئی ہے۔ جو تورات بنیادی تھی جس میں احکام تھے، 10 کمانڈمنٹس، وہ تو پتھر کی تختیوں پر دے دی گئی، ایک دم حضرت موسیٰ کو کوہ طور پر دے دی گئی، اس لیے اس کے لیے انزال کا لفظ آیا ہے۔ اور قرآن تنزیل، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل ومن یکفر باللہ، اور جو کوئی کفر کرے گا اللہ پر، وملائکتہ ہی اس کے فرشتوں سے، وکتبہ ہی اور اس کی کتابوں سے، ورسولہ ہی اور اس کے رسولوں سے، والیوم الآخر اور پچھلے دن سے، یعنی قیامت کا وہ دن، یوم القیامہ، جس میں حساب کتاب ہوگا، جزا و سزا کے فیصلے ہوں گے،
فقد ضل ضلالا بعيدا، تو وہ تو گمراہ ہو گیا اور گمراہی میں بہت دور نکل گیا۔ یہاں جو ہے وہ ایمان کے جو آرٹیکلز آف فیتھ جن کو ہم کہیں گے، قرآن مجید میں مختلف جگہوں پر آئے ہیں، مختلف انداز میں آئے ہیں، جیسے سورہ بقرہ میں لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکۃ والکتاب والنبیین، پانچ آرٹیکلز آف فیتھ وہاں پر آ گئے۔ اور اسی طرح سورہ بقرہ کی جو لاسٹ بٹوان آیت ہے، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، اسی طریقے سے یہاں آ رہا ہے کہ ایمان جو ہے وہ کن کن چیزوں پر درکار ہے، ان میں سے کسی ایک چیز کا انکار بھی ٹوٹل کا انکار ہوگا۔ اگر آپ فرشتے کا انکار کرتے ہیں تو ٹوٹل کا انکار ہو گیا، اور بدقسمتی سے یہ کام وہ قومی اعتبار سے تو یقیناً ہماری بہت قابل احترام شخصیت ہے سر سید احمد خان مرحوم، لیکن ان سے یہ غلطی ہوئی ہے، انہوں نے فرشتوں کا انکار کر دیا، فرشتوں کا کوئی وجود نہیں ہے، یہ تو فورسز آف دی نیچر کو فرشتے کہہ دیا گیا ہے، کوئی فرشتوں کا کوئی مشخص وجود نہیں ہے، وہ کوئی صاحب تشخص ہستیاں نہیں ہیں کہ جن کا اپنا کوئی وجود ہو۔ تو جو کوئی ایک شے کا بھی انکار کرے گا وہ ٹوٹل کا انکار ہوگا۔ وَمَن يَكْفُرْ بِاللَّهِ، اور جو کفر کرے گا اللہ کا، وہ ملائکہ ہی اس کے فرشتوں کا، وہ کتب ہی اور اس کی کتابوں کا، وہ رسول ہی اور اس کے رسولوں کا، والیوم الآخر۔ اب والیوم الآخر میں مزید پھر جو چیزیں شامل ہوگی وہ یہ ہے کہ باعث بعد الموت، اسی لیے کہ جو حدیث جبرائیل میں جو لفظ آیا وہ باعث بعد الموت بھی آیا ہے، الایمان ان تؤمن باللہ ہے وہ ملائکہ ہی وہ کتب ہی وہ رسول ہی والیوم الآخر والقدر خیر ہی و شر ہی من اللہ تعالیٰ والبعث بعد الموت، یہ حدیث جبرائیل میں ایمان کی ڈیفینیشن آئی ہے۔ تو وہاں دو چیزیں آنی، ایک قدر کا تقدیر پر ایمان، اور مرنے کے بعد دوبارہ اٹھ کھڑے ہونے کا ایمان۔ بعث بعد الموت ہوگی تو یوم قیامت ہوگا نا، اور یوم قیامت میں محاسبہ ہوگا، حساب کتاب ہوگا، فیصلے ہوں گے، کچھ خوش قسمت وہ ہوں گے جو سیدھے جنت میں چلے جائیں گے، کچھ بدبخت وہ ہوں گے جو ہمیشہ کے لیے جہنم کے حوالے ہوں گے، کچھ بیچ میں ایسے بھی ہوں گے جن میں ایمان تھا تو صحیح لیکن اتنا کمزور تھا کہ وہ ان کے اعمال جو ہے ان کے اندر ظاہر نہیں ہو سکا پورے طور پر، تو نیک عمل بھی کچھ کیے ایمان کے تحت اور ساتھ ہی بد عملیاں بھی رہی، تو ان کے اعمال کو تولا جائے گا۔ پرڑا کون سا بھاری ہے؟ نیکیوں کا پرڑا بھاری ہے تو جاؤ سیدھے چلے جاؤ جنت کے اندر، چاہے ایمان کمزور تھا لیکن تمہارا نیکیوں کا پرڑا بھاری ہے جاؤ، اور ایمان کمزور تھا اور نیکیوں کی بجائے بدیوں کا پلڑا بھاری ہے تو بھائی جہنم میں جاؤ، وہاں تمہاری صفائی ہوگی۔ دیکھیے صفائی جو ہے دھوبی کیا کرتا ہے، پہلے کپڑوں کو بھٹی چڑھاتا ہے، نیچے آگ ہے اور وہ ابل رہے اس کے اندر کپڑے جو ہے، اسی طرح جہنم کی آگ میں تپا کر تمہیں صاف کیا جائے گا۔ سونے کو اسی طرح صاف کرتے پہلے آگ پہ لگا کے اسے پگھلائیں گے تو پھر اس میں سے جو ہے جو چیز امپیورٹی ہے وہ علیحدہ ہوگی، اور پھر آپ کو معلوم ہے کہ وہ پٹختا ہے کپڑوں کو پتھروں کے اوپر۔ تو یہ مختلف دو چیزیں ہو گئی، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان لوگوں کو عذاب ملے گا جہنم میں، جیسے جیسے کوئی صاف ہوتا جائے گا اسے باہر نکال کر، اس کی تفاصیل احادیث میں آئی ہیں، جب باہر نکالا جائے گا تو ایسے ہوگا جیسے کوئلے کے مانند جلا ہوا، اس کے بعد رفتہ رفتہ اس کی کیفیت بہتر ہوگی اور پھر جو ہے وہ اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ تو تین کیٹیگریز ہو گئی، ایک وہ کہ جن میں ایمان سرے سے نہیں تھا سیدھے جہنم میں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، ایک وہ کہ جن کا ایمان بھی بہت تھا اور اعمال بھی غالب تھے، نیکی کا پلڑا بھاری تھا، وہ سیدھے جنت میں اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ یہ درمیانی ایک کیٹیگری ہے کہ جن کا ایمان کمزور تھا اور اس میں ان کی نیکیوں کا پلڑا جو ہے کمزور تھا، ہلکا تھا، بدیوں کا پلڑا بھاری تھا، تو انہیں جہنم میں داخل کر کے اور ان کی صفائی کر کے پھر انہیں جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ تو اب یہ چیزیں ہیں کہ جن کو ہم کہتے ہیں کہ آرٹیکلز آف فیتھ جو ہیں ہمارے ایمان کے۔ تو جو کوئی بھی کفر کرے گا اللہ کا، وہ ملائکہ ہی اس کے فرشتوں کا، وہ کتب ہی اس کی کتابوں کا، وہ رسول ہی اور اس کے رسولوں کا، والیوم الآخر اور وہ پچھلے دن کا، قیامت کے دن کا، فقط ضل ضلالا بعیدا۔ اچھا اب یہ تو کیفیت آ گئی کفر اور ایمان، اب ایک درمیانی کیفیت ہے، جیسے میں نے بتایا نا کہ جہاں آخرت میں قیامت کے دن بھی تین کیٹیگریز ہو جائیں گی،
تو یہاں بھی ایک کیٹیگری ہے، ایک ہے کھلے کافر دنیا کے اندر، صاف کافر، مخالف، مشرک، ایک ہے اہل ایمان، صحابہ کرام. درمیان میں کچھ لوگ ہیں مذبذبین بین ذالک، یہ الفاظ بھی آ جائیں گے آگے چل کر. وہ دل تو ان کا چاہتا ہے نیکی کے راستے پر چلے، لیکن جب وہاں کوئی تکلیف آتی ہے تو پیچھے ہٹتے ہیں. پھر ذرا ان کی طبیعت کے اندر جو ہے وہ نیکی کا غلبہ آتا ہے، پھر کچھ آگے بڑھتے ہیں، پھر کوئی امتحان آ گیا پھر پیچھے ہٹ گئے. تو ان کا یہ آسیلیشن ہوتی ہے، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر. اور ان میں یہ اصل میں بیان ہے جو غیر شعوری نفاق ہوتا ہے، ان کی کیفیت ہے یہ. ایک نفاق وہ ہے جو میں حقیقت نفاق کی تقاریر کے اندر کھل کر بیان کیا کرتا ہوں، کہ ایک شخص جھوٹ موٹ ایمان لائے اور اسے معلوم ہے میں ایمان نہیں لایا ہوں. جیسے کوئی ہندو وہ مسلمانوں کی طرح داڑھی رکھ کر خطرہ کرا کر اور ہمارے سرحدی علاقوں میں داخل ہو جائے اور وہاں مسلمان بن کر رہے اور جاسوسی کرتا رہے. چنانچہ ایسی خبریں بھی آئیں کہ کوئی ہندو جو ہے وہ کسی آبادی میں گیا، وہاں امام مسجد کی حیثیت سے کئی سال تک مقیم رہا. اب جو حجرہ اس کا تھا اس کے اندر وہ ٹرانسمیٹر وغیرہ موجود تھے اور سرحدی علاقے میں تھا، تو فوج کی ذرا نقل و حرکت ہوتی تھی، اطلاع دیتا رہتا تھا، وہ پکڑا گیا، وہ ٹرانسمیٹر وغیرہ بھی اس کے اندر برآمد ہو گئے. تو یہ شخص جو ہے یہ جانتا ہے کہ میں ایمان نہیں لایا، میں مسلمان نہیں ہوں، میں بنا ہوا ہوں دھوکہ دینے کے لیے مسلمان. لہذا وہ ہے منافق شعوری طور پر، ارادی طور پر، خود جانتا. ایسے ہی یہودیوں نے ایک سازش کی تھی مدینہ منورہ میں کہ یہ جو اسلام کی دھاک جو ہے بیٹھ گئی ہے کہ جو شخص ایمان لے آئے اس کے ٹکڑے کر دو، کبھی وہ واپس نہیں ہوتا، بڑا سے بڑا امتحان، بڑی سے بڑی آزمائش. تو یہ جو گڈ ویل بن گئی ہے اس کو ذرا کب کمزور کرنے کے لیے ایسے کرو، ہم صبح کے وقت ایمان کا اعلان کریں گے اور سارا دن حضور کی صحبت میں رہیں گے، شام کو ہم پھر کہہ دیں گے نہیں جی نہیں کچھ نہیں ہے یہاں، یہ تو دور کے ڈھول سہانے تھے، ہم نے قریب آ کے دیکھ لیا کچھ نہیں ہے، تو ہم تو واپس جا رہے ہیں اپنے دین میں. یہ سازش ہے جس کا سورہ آل عمران میں ذکر موجود ہے. جس چیز پر یہ اہل ایمان ایمان لائے، تم بھی صبح کے وقت اس پر ایمان کا اعلان کر دو. وکفرو آخرہ، اور آخری حصہ جن کا آئے تو کفر کر دو، مرتد ہو جاؤ. تو یہ سازش تھی. تو جو گھنٹے بھی انہوں نے گزارے ہیں ایز اے مسلم، تو جانتے تھے کہ ہم تو ہیں نہیں مسلمان، ہم تو کافر کے کافر ہیں، لیکن ہم دھوکہ دینے کے لیے. لیکن اگر اسی آٹھ گھنٹوں میں کسی کا انتقال ہو جاتا تو ظاہر بات ہے اس کی نمازی جنازہ پڑھی جاتی، بیکاز لیگلی ہی واز اے مسلم، اس نے کلمہ شہادت پڑھا ہے صبح اور وہ آ گیا ہے حضور کی صحبت میں بیٹھ رہا ہے، اس وقت موت ہو جاتی تو کیا ہوتا، اس کی نمازی جنازہ پڑھی جاتی. تو یہ ہے لیگل اسلام کا معاملہ. تو یہاں پر فرمایا گیا اس لیگل اسلام کے پردے میں جب نفاق ہوتا ہے، اور یہ انسان جو ایمان لایا تھا دھوکہ دینے کے لیے نہیں، دل سے ایمان لایا تھا، صحیح سمجھ کے ایمان لایا تھا، لیکن پھر جب تکالیف آئی، مصیبتیں آئیں، انفاق کا مطالبہ آیا، قتال کا مطالبہ آیا، اب وہ جو ہے ویورنگ ہے، کچھ آگے بڑھے کوئی پیچھے ہٹ گئے، کچھ آگے بڑھے پھر کوئی پیچھے ہٹ گئے. اس کا نقشہ کھینچا گیا ہے اس میں، اس آیت جو آ رہی ہے، ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا لم یکن اللہ لیغفر لہم ولا لیہدیہم سبیلا. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے پھر کافر ہو گئے، پھر ایمان لائے پھر کافر ہو گئے، پھر وہ کفر میں بڑھتے چلے گئے. اب یہ دیکھیے بڑا خوبصورت نقشہ ہے. کوئی شخص پانی میں ڈوب رہا ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا، نیچے گیا پھر ایک دفعہ آیا، پھر ڈبکی گئی پھر ایک دفعہ آیا، پھر گیا تو گیا پھر نیچے کا نیچے رہ گیا. تو یہ جو ہوتا ہے، ایک ایمان تو آیا تھا، انہیں سمجھ میں آیا تھا کہ ہاں بات ٹھیک ہے، یہ جو محمد کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے، ہمارا دل بھی گواہی دیتا ہے ٹھیک ہے، ایمان لے آئے. لیکن جب آئی تکلیف، جب آئی مصیبت، جب آیا مطالبہ انفاق فی سبیل اللہ کا، جہاد فی سبیل اللہ کا، قتال فی سبیل اللہ کا، تو اب پیچھے ہٹے. لیکن یہ پیچھے ہٹنا بھی ایک دم نہیں ہوتا. پہلے یہ ہے کہ ہٹ گئے تھے تو آ کے معافی مانگ لی، اے نبی مجھ سے غلطی ہو گئی، میں نہیں جا سکا جنگ میں، آپ میرے لیے استغفار کریں، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دے. اس وقت تک تو ہم کہیں گے کہ یہ نفاق نہیں ہے، یہ ضعف ایمان ہے، ایمان کی کمزوری کے علاوہ.
اس سے آگے بڑھ کر جھوٹے بہانے بنانے شروع کر دیے. میری یہ مجبوری ہے, میرا یہ معاملہ, میری بیمار ہے, اس کو دیکھنے والا کوئی نہیں ہے, حضور میں نہیں جا سکتا. اچھا جاؤ, مت جاؤ, بیٹھ جاؤ. حضور کو معلوم ہوتا تھا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے, لیکن یہ کہ آپ کہتے تھے شرافت اور مروت کی بنیاد پر کہ ٹھیک ہے جی بیٹھے آپ. یہ اب نفاق شروع ہو گیا. اب اس کے بعد اگلی منزل آتی ہے کہ اب وہ جھوٹی قسمیں کھانا, خدا کی قسم ہے میری یہ مجبوری ہے, میرا یہ معاملہ ہے. اب یہ نفاق دوسری شکل میں چلا گیا, دوسری سٹیج پر. تیسری سٹیج یہ ہوتی ہے کہ پھر دشمنی ہو جاتی ہے. جو اس وقت کے امیر ہیں, یعنی حضور تھے اس وقت کے امیر مسلمین, امیر جماعت, ان سے دشمنی اور اہل ایمان سے دشمنی, کہ یہ لوگ جو اپنی جانیں حدیبی پر رکھے ہر وقت حاضر ہونے کو تیار ہوتے ہیں کہ جہی پکارا کھڑے ہو گئے چل پڑے. انہیں نہ دائیں کی فکر, نہ بائیں کی فکر, نہ اپنے بچوں کی فکر, نہ بچیوں کی فکر, نہ گھر کی محبت, کچھ بھی نہیں. یہ لوگ ہیں اصل میں جن کی وجہ سے ہم جو ہیں نمایاں ہو جاتے ہیں. وہ چل پڑے, ہم بیٹھے رہے تو ہم نمایاں ہو گئے. سب بیٹھے رہتے تو سب کے سب ٹھیک رہتے, کوئی بات نہیں تھی. جب یہ تیسری سٹیج آئی تو گویا کہ اب ڈوب گئے. اب آخری سٹیج تھی یہ, اس کے بعد ان کے لیے اب وہ اوپر نہیں آئیں گے. تو یہ اندر ہی اندر ہوتا ہے. یہاں پہ کفر کا مطلب ارتداد نہیں ہے, قانونی طور پر وہ کافر نہیں ہوئے, یہ اندر ہو رہی ہے کیفیت, جس کی مثال میں دیا کرتا ہوں کہ وہ بڑا سا شہتیر ہے اور اس میں دیمک لگی ہوئی ہے. وہ دیمک جو ہے اندر ہی اندر اس کو کھا رہی ہے, لیکن اوپر جو ہے ایک چفٹی سی وہ چھوڑ کے رہتی ہے تاکہ وہ نظر نہ آ جائے. اگر تو وہ آپ کو نظر آ گیا, ارے دیمک لگی ہوئی ہے, تو آپ فوراً دیکھیں گے کتنی گہری ہے, کیا ہو گیا ہے. لیکن وہ اوپر ایک ونیئر جو ہے, ایک جو اس کے اوپر چھوڑ کے جاتی, اتنی سمجھدار, اتنی سا وہ کیڑا جو اس کو سمجھدار ہے کہ باہر سے ظاہر نہ ہو کہ ہم اس کو کھا رہے ہیں, اندر ہی اندر کھوکھلا کر دیتے. اور اس کے بعد وہ جب گرتا ہے تو پتا چلتا ہے ارے یہ تو دیمک اس کو ختم کر چکی تھی, اس کی طاقت ختم ہو چکی, ہمیں نظر ہی نہیں آیا. دروازے کی چوکھٹ پہ اسی طرح دیمک لگتی ہے, اوپر سے جو ہے ایک ونیئر جو ہے وہ باقی ہے, اندر سے کھوکھلا ہو چکا ہے. یہی معاملہ ان کا تھا. اوپر سے اسلام, قانونی اسلام انٹیکٹ رہتا تھا, یہ اندر ہی اندر جو ہے یہ ڈبکیاں کھا رہے ہیں. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا. پھر دو سٹیجز کے بعد تیسری سٹیج وہی ہے کہ پھر وہ کفر کے اندر بڑھتے چلے جاتے ہیں. اب نفاق جو ہے تھرڈ سٹیج کو پہنچ گیا تو وہ ناقابل علاج ہے. جیسے کہ کسی زمانے میں کہا جاتا تھا ٹی بی تھرڈ سٹیج کو داخل ہو گئی ہے, اب تو اس کا علاج کوئی نہیں ہے, اب تو دن گننے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے لیے ذرا اچھے کھانے پینے کا بندوبست رکھو, اللہ اللہ خیر صلاح, علاج کوئی نہیں. آج کل علاج ہے اللہ کے فضل و کرم سے, لیکن یہ کہ تھرڈ سٹیج جو تھی نفاق کی وہ بھی لا علاج تھی, پوائنٹ آف نو ریٹرن, اب واپس نہیں آ سکتے. لہذا اس کا نقشہ کھینچا گیا. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا, پھر نوٹ کر لیجئے, یہ ظاہری نہیں ہے, باطنی کیفیت ہے جس کا ذکر ہو رہا ہے. اوپر قانونی اسلام انٹیکٹ ہے, قانونی اسلام کے اندر اندر اس کے نیچے ہو رہا ہے جو کچھ ہو رہا ہے. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا, پھر کفر میں بڑھتے چلے گئے. لم یکن اللہ لیغفر لہم, اللہ ہرگز ان کو معاف فرمانے والا نہیں ہے, ہرگز اللہ کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ وہ انہیں معاف کر دے. ولا لیہدیہم سبیلا, اور نہ ہی وہ راستہ دکھائے گا, ہدایت دے گا انہیں راستے کی. یعنی یہ کہ اب ان کے لیے جس کو میں نے کہا ابھی پوائنٹ آف نو ریٹرن ہے, گویا کہ اللہ کی طرف سے ان کے دلوں پر بھی مہر ہو گئی ہے. طبع اللہ علی قلوبہم, ختم اللہ علی قلوبہم, یہ ایک دم نہیں ہوتا, شروع سے نہیں ہوتا. یہ جب یہ پورے اس طریقے سے آدمی ڈوبتا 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 پھر بالکل جا جو ہے وہ نیچے نکل جاتا ہے, تہ میں جا پہنچتا ہے, تو یہ وہ کیفیت ہے کہ اس کے بعد اب اس کے اوپر آنے کا کوئی امکان نہیں. بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما, معلوم ہو گیا یہ ذکر کن کا ہو رہا تھا. اے نبی بشارت دے دیجیے ان منافقین کو جو اس کیفیت میں مبتلا ہے. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا, جو اس کیفیت میں مبتلا ہے, تو اے نبی بشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما, تو بشارت دے دیجیے ان منافقین کو کہ ان کے لیے بہت دردناک عذاب ہے. الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین, اب یہ منافقین کی بعض صفات آگے آ رہی ہیں. جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا, سورہ نساء کا اکثر و بیشتر حصہ جو ہے نفاق اور منافقین کے ذکر پر اور ان کی تفاصیل جو ہے اس پر مشتمل ہے اکثر حصہ. اگرچہ جیسے یہاں لفظ منافق آ گیا ہے, دوسری جگہوں پر آپ کو لفظ منافق نہیں ملے گا, لیکن ہے بھی.
لیکن یہ کہ یہ سارا ہمیں دیکھنا پڑتا ہے کہ اگرچہ یا ایھا الذین آمنوا کہا جا رہا ہے لیکن یہ اصل میں یہاں مخاطب کون ہے؟ یہ ضعیف الایمان یا جو قوی الایمان ہے یا وہ کہ جو اندر سے منافق ہیں کھوکھلے ہیں؟ الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، وہ لوگ وہ منافق جو اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست، پشپنا، حامی اور مددگار بناتے ہیں. یہ مضمون جو ہے پوری شان کے ساتھ تو آئے گا سورہ مائدہ کے اندر. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء بعضہم اولیاء بعض. یہ تو جب ہم سورہ مائدہ پر پہنچیں گے تو تفصیل سے گفتگو ہوگی. یہاں منافقین کی علامت کے طور پر لایا جا رہا ہے، یہ چاہتے ہیں ان کے ساتھ مل کر رہے، ان سے اپنی دوستی گانٹھے رکھے. اصل میں جیسے ہوتا ہے نا، آپ کہتے ہیں ڈونٹ کیپ آل دی ایگز ان ون باسکٹ، ایک ہی ٹوکری میں سارے انڈے رکھو گے تو ٹوکری گر گئی تو ساری ٹوٹ جائے گی نا. تقسیم کر لو کچھ اس میں کچھ اس میں، ایک گر بھی گئی تب بھی کچھ آدھے انڈے تو سلامت رہیں گے نا. اسی طریقے سے وہ اپنی وفاداریاں تقسیم کر دیتے تھے. مسلمانوں سے بھی کہو ہم آپ کے ساتھ ہیں، جی ہم تو آپ کا ساتھ ہیں، ہم وہ ایمان لائے ہیں، ہم جو بھی آپ حکم دیں ہم حاضر ہیں. اور کافروں سے بھی دعا، ہم ان کے ساتھ بظاہر تو ہیں لیکن یہ کہ اصل میں تو ہماری دل آپ کے ساتھ ہے، اور کبھی موقع بھی آئے گا تو ہم ثابت کر دیں گے. اس کا بھی ذکر آگے آ رہا ہے، شاید ہم اگلے درس میں اس کو پڑھیں گے. تو اس طریقے سے وہ دونوں کے ساتھ جو ہیں وہ اپنی بنا کر رکھنا چاہتے تھے کہ کیا پتا، تیل دیکھو تیل کی دھار دیکھو، پتہ نہیں ان کا غلبہ ہو جائے، پتہ نہیں ان کا غلبہ ہو جائے، کیا پتا. تو تم اپنے جو معاملات ہیں دونوں کے ساتھ درست رکھو. اہل ایمان کا غلبہ ہو جائے، جی ہم بھی تو اہل ایمان تھے نا، ہم بھی آپ کے ساتھ تھے. اور اگر کفار کا اگر غلبہ ہو گیا، دیکھو جی ہم تو آپ کی مدد کرتے رہے، ہم آپ کو ان کے راز بتاتے رہے، اور ہم نے تو درحقیقت اپنے آپ کو آپ کے لیے ڈھال بنا لیا تھا، ان کے حملے ہم سہتے تھے اور آپ کو بچاتے تھے. تو یہ ایک منافق جو دنیا کا طالب ہے، ظاہر بات ہے جسے آپ کہتے ہیں ورلڈلی وائز، ورلڈلی وائز تو وہی شخص ہے جو ہر ہاتھ میں اپنے مفاد کو پیش نظر رکھے. اگر اسے غلط کام کرنا پڑ رہا تب بھی کرے گا، اس لیے کہ اس کو تو اپنا مفاد پیش نظر ہے. اگر وہ صحیح راستے سے نہیں ملتا ہے اپنا مفاد تو غلط راستے سے، بائی ہک اور بائی کروک جسے آپ کہتے ہیں. تو ان کا معاملہ کیا ہے؟ الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین ایبتغون عندهم العزۃ، کیا یہ ان کے پاس عزت کے طلبگار ہیں؟ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہی اگر رہیں گے تو ہمیں عزت ملے گی، ہمیں دنیا کے اندر ایک مقام ملے گا، ہماری ایک حیثیت ہوگی. فَإِنَّ الْعِزَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا، تو جان لو عزت پوری کی پوری اللہ کے لیے. اس کو مزید کھولا گیا سورہ منافقون میں کہ عزت جو ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، عزت تو ہے صرف اللہ کے لیے اور اہل ایمان اور رسول کے لیے اور اہل ایمان کے لیے. اصل عزت تو ان کی ہوگی، وقت آ جائے گا دیکھ لو گے تم، کفر کا جو ہے اس کا بھی جو ہے بیڑا غرق ہوگا، اور شرک کا بھی بیڑا غرق ہوگا، اور نفاق کا بھی بیڑا غرق ہو کر رہے گا، اور جزیرہ نما جو ہے یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے. وہ کیفیت دیکھ لو گے تم، چند سال کی بات ہے نا، یہ بات تمہارے سامنے آ جائے گی کہ یہ جھوٹی عزتیں ہیں، یہ جھوٹے وقار ہیں، یہ دولت کی بنا پر ہے یا کسی اور جو بھی اس وقت کے سیاسی نظام میں انہیں حیثیت حاصل ہو گئی ہے. یہ سب یوں سمجھیے کہ کھیل ہو رہا ہے، یہ اس کے ایکٹرز ہیں. جیسے کھیل ختم ہوگا تو معلوم ہوگا کچھ بھی نہیں، یہ ایکٹر کے طور پر بنے ہوئے تھے بادشاہ، اور یہ ایکٹر کے طور پر بنے ہوئے تھے وزیر اعظم، ان کی تو حیثیت کچھ بھی نہیں. تو اسی لیے فرمایا ایبتغون عندهم العزۃ، کیا یہ ان کے پاس جو اس قدر ان سے مل جل کر رہنا چاہتے ہیں تو عزت کے متلاشی ہیں. فإن العزۃ للہ جميعا، تو جان لو کہ عزت تو اللہ ہی کے لیے ہے کل کی کل. ان کی ایک اور علامت بیان ہوئی، وقد نزل علیکم فی الکتاب، اور تم پر یہ بات نازل کر دی گئی تھی کتاب میں، اللہ نے نازل کر دی تھی یہ ہدایت کتاب میں. اس سے مراد ہے سورہ انعام کی ایک آیت، وہ ابھی میں کوٹ کر دوں گا، کہ ان سے کیا کہا گیا تھا، ان اذا سمعتم آیات اللہ یکفر بها ویستهزأ بها، کہ اہل ایمان جب تم سنو کہ اللہ کی آیات کا انکار کیا جا رہا یا استہزاء کیا جا رہا ہے. یہ کافر لوگ جو ہوتے تھے وہ اپنی محفلوں میں مذاق اڑایا کرتے تھے، لو جی آج محمد نے یہ کہہ دیا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کہہ دیا 19 فرشتے ہیں جہنم کے اوپر، تو 19 تو کچھ زیادہ نہیں ہے، ان میں سے ایک نے کہا بھائی 10 کے لیے تو میں کافی ہوں اکیلا، باقی 9 کی تم فکر کر لینا.
اس طرح سے مذاق ہنسی مذاق میں اڑایا کرتے تھے. اب اگر کوئی منافق ہے ان کے پاس بیٹھا رہتا ہے سنتا رہتا ہے سنتا رہتا ہے, نہ کوئی احتجاج کرتا ہے نہ وہاں سے اٹھ کر جاتا ہے. اچھا احتجاج کرے گا تو مار پڑ جائے گی, تو کم سے کم یہ تو کرے نا کہ وہاں سے اٹھ کے چلا جائے. یہ حکم تھا جو سورہ انعام میں آ گیا تھا مکی صورتوں میں. وہ کیا ہے وہ میں آیت آپ کو سنا رہا ہوں. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا, جب تم دیکھو کہ ان لوگوں کو جو ہماری آیات میں مین میخ نکال رہے ہیں, فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, تو ان سے اعراض کر لو, ہٹ جاؤ وہاں سے, حتیٰ یخوضوا فی حدیث غیرہ, یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول ہو جائیں. یعنی یہ کہ مومن صادق کا ظاہر بات ہے اسے تعلق توڑنا تو نہیں ہے, ان تک حق پہنچانا ہے, دعوت و تبلیغ کرنی ہے. اگر بالکل مقاطعہ کر دیں تو پھر کیسے موقع ملے گا دعوت و تبلیغ کا. لیکن یہ کرو کہ جب ایسا ہو رہا ہو تب ان کے پاس مت بیٹھو, وہاں سے اٹھ کر چلے جاؤ. اذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره, یہاں تک کہ وہ کسی اور معاملے کے اندر اب ان کی گفتگو کا رخ جو ہے وہ بدل جائے پلٹ جائے, کسی اور معاملے پر بات کر رہے ہیں, تو اس وقت تک کے لیے تم ان سے کنارہ کشی اختیار کیے رکھو. وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ شَيْطَانُ, اور اگر کہیں تمہیں شیطان بھلا ہی دے, اس محفل میں بیٹھے تھے تمسخر شروع ہو گیا ہے حضور کے بارے میں اور قرآن کے بارے میں, تمہیں یاد نہیں رہا کہ ہماری تو ہدایت یہ تھی, پھر اچانک درمیان میں یاد آ گیا کہ یہ تو غلط کام میں کر رہا ہوں. وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ شَيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ, تو جب بات یاد آ جائے تو پھر مزید مت بیٹھنا, پھر بھی بیٹھو گے تو پھر مجرم ہوگے, پھر اللہ تعالیٰ کے یہاں حساب ہو جائے گا, پھر تم سے پوچھا جائے گا, تو یو ول بی ریسپانسبل, یو ول بی ہیلڈ اکاؤنٹیبل. یہی بات یہاں پر دہرا دی گئی ہے. وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ, یہ بات تم پر نازل کر دی گئی تھی کہ جب تم دیکھو سنو اللہ کی آیات کا انکار بھی کیا جا رہا ہے اور مذاق اڑایا جا رہا ہے, تو مت بیٹھو ان کے ساتھ یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول ہو جائے. انکم اذم مثلہم, اگر تم وہاں بیٹھو رہو گے تو ان جیسے ہی ہوگے, تم بھی اللہ کے نزدیک ان جیسے ہوگے, ان کے ساتھ شمار کیا جائے گا. یعنی بے حمیت ہو, بے غیرت ہو, تم اللہ کا مذاق اڑ رہا ہے, اللہ کی کتاب کا مذاق اڑ رہا ہے, اللہ کی آیات کا مذاق اڑ رہا ہے, اللہ کے نبی کا, اور پھر بیٹھے ہوئے تم وہاں پر, تو یہ ایمانی غیرت تمہارے اندر نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ تمہیں انہی میں شمار کرے گا, تمہارا حساب جو ہے. اور یا یہ معنی ہے کہ اگر تم اس طرز عمل پر قائم رہے تو پھر اللہ تمہیں بھی ویسا ہی کر دے گا. تمہارے اندر سے ایمان کی اگر حمیت اور غیرت ختم ہوئی ہے تو پھر ایمان بھی ختم ہو جائے گا. انکم اذم مثلہم, پھر تم انہی جیسے ہو جاؤ گے. ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا, اور اللہ تعالی لازمن جمع کر کے رہے گا منافقوں اور کافروں کو جہنم میں سب کو. یعنی یہ منافق قانونی اعتبار سے مسلمان ہیں, دنیا میں اہل ایمان کے گروہ میں شامل ہیں, ان کا لیگل اسلام ایکنالجڈ ہے, قبول ہے, لیکن آخرت میں ان کا انجام جو ہوگا وہ کافروں کے ساتھ ہوگا. دنیا میں یہ مسلمانوں کے ساتھ, آخرت میں کافروں کے ساتھ. ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا, یقیناً اللہ تعالی جمع کر کے رہے گا ان تمام کافروں اور منافقوں کو جہنم کے اندر. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقد نزل عليكم في الكتاب ان اذا سمعتم ايات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره انكم اذا مثلهم ان الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا الذين يتربصون بكم فان كان لكم فتح من الله قالوا الم نكن معكم وَإِنْ كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ قَالُوا أَلَمْ نَسْتَحْفِظْ عَلَيْكُمْ وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ فَاللَّهُ يَحْكُمُ بَيْنَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَلَنْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا إِنَّ الْمُنَافِقِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَهُوَ خَادِعُهُمْ وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا مذمذمین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا الا الذين تابوا واصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله فاولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين اجرا عظيما ما يفعل الله بعذابكم ان شكرتم وامنتم وكان الله شاكرا عليما صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا تقبل منا انك خير المتقبلين اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين سورہ نساء کے بارے میں یہ بات میں نے بار بار کہی ہے کہ اس میں تین مضامین کی لڑیاں آپس میں بٹی ہوئی ہیں اس میں خطاب اہل ایمان سے بھی ہے بحیثیت امت مسلمہ سب سے زیادہ خطاب منافقین سے ہے اور کچھ خطاب اہل کتاب سے بھی ہے یہود سے اور نصارہ سے جہاں یہ خطاب کا رخ بدلتا ہے یعنی اہل ایمان سے خطاب کرنے کے بعد اگر روئے سخن منافقین کی طرف جا رہا ہے تو اکثر ایسی آیات آتی ہیں کہ جو جن کا دونوں طرف رخ ہے ان کا روئے سخن اہل ایمان کی طرف بھی ہے اور منافقین کی طرف بھی ہے یا اہل کتاب کی طرف بھی ہے اور امت مسلمہ کی طرف بھی ہے اس کی بعض مثالیں پہلے آ چکی ہیں اس مقام پر اس کی مثالیں اور آ رہی ہیں پچھلا جو ہمارا درس تھا ایک اہم نقطہ اس کے بارے میں رہ گیا یہ جو ہم نے آیت مبارکہ پڑھی تھی یا ایھا الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم و بالوالدین و الاقربین ان یکن غنیا او فقیرا فاللہ اولا بہما فلا تتبعوا الہوا ان تعدلوا و ان تلووا او تعرضوا فان اللہ کان بما تعملون خبیرا اب یہ آیت محسوس ہوتا ہے کہ اپنی جگہ پر ایک مستقل مضمون ہے اور بہت اہم مضمون ہے اور اس میں اصل خطاب جو ہے وہ اہل ایمان سے ہے اور میں پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ جیسے کہ سورہ بقرہ میں بھی سورہ آل عمران میں بھی امت مسلمہ کا جو فرض منصبی ہے اسے بیان کیا گیا سورہ بقرہ میں وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا یہ شہادت علی الناس کی ذمہ داری ہے مسلمانوں اب تم پر یہ بھاری بوجھ تم پر آ گیا جو پہلے نبیوں کا کام تھا وہ اب تمہارے ذمہ ہے چنانچہ اس کی فوراً بعد آ گیا
کہ یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اتنی بھاری ذمہ داری جو ہے اس کو ادا کرنے کے لیے تمہیں ضرورت ہے کہ تم مدد حاصل کرو، قوت حاصل کرو صبر سے اور نماز سے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ آل عمران میں کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. اے مسلمانوں، اب تم وہ بہترین امت بن گئے ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہے، نوع انسانی کے لیے برپا کی گئی ہے. تمہارا کام کیا ہے؟ نیکی کا حکم دو، بدی سے روکو، اور اللہ پر ایمان پختہ رکھو. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ غزوہ احد کا ذکر تفصیل کے ساتھ چلا، یعنی یہ کہ یہ جو وادی ہے یہ پرخار ہے، اس میں قربانیاں دینی پڑیں گی، اس میں مشکلات آئیں گی، اس میں امتحانات آئیں گے. یہ ذمہ داری ادا کرنا کوئی آسان کام نہیں، جان جوکھوں کا کام ہے. اب یہ سورہ نساء تیسری ہے اس سلسلے کی، اس میں مضمون یہ آیا، اہل ایمان پوری طاقت سے جمے بھی رہو اس چیز پر کہ جو عدل ہو، قسط ہو، انصاف ہو، اور پوری طاقت کے ساتھ عدل و انصاف کو قائم کرنے کے لیے کھڑے ہو جاؤ، اللہ کے حق میں گواہی دینے کے لیے. اللہ العدل ہے، میں پچھلی مرتبہ بیان کر چکا ہوں، قائمًا بالقسط ہے. اللہ نے نبوت اور رسالت کا سلسلہ اور کتاب و شریعت کا نزول اسی لیے کیا ہے، لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. اب ظاہر بات ہے عدل کو قائم کرنے کے لیے محنت کی ضرورت ہوگی، مشقت کی ضرورت ہوگی، قربانیوں کی ضرورت ہوگی، جانے دینے کی ضرورت ہوگی، اس لیے کہ جو ظالم ہیں آسانی سے وہ اپنے مفادات چھوڑنے والے نہیں ہیں. جنہوں نے لوگوں کے حقوق پر قبضہ کیا ہوا ہے اور ان کو غصب کیا ہوا ہے، ان سے حقوق واپس لینا کوئی آسان کام ہے؟ یہ ایسے ہی ہے جس سے آپ شیر کے منہ میں سے نوالا نکالنا چاہیں. تو اس اعتبار سے یہاں پر فوراً اس کے بعد، چونکہ اس میں قربانیاں دینی پڑتی ہیں، اس میں تکلیفیں جھیلنی پڑیں گی، اور اس میں جو ہے بہت سے جانی اور مالی نقصانات، جیسے سورہ بقرہ میں آیا تھا والا نبلغنکم بشیء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات، اس راہ میں تو قدم قدم پر امتحانات آئیں گے، آزمائشیں آئیں گی، بھوک اور فقر و فاقہ آئے گا، جانی اور مالی نقصانات ہوں گے، اس کے لیے تیار ہو جاؤ. یہی مضمون اب یہاں اس کا جو برعکس معاملہ ہے کہ اگر یہ نہیں کرو گے تو اس کا مطلب نفاق ہے. اگر تم ایمان لائے اور پھر اس عدل کو قائم کرنے کی جد و جہد میں پیچھے ہٹ گئے تو یہی تو نفاق ہے. اللہ تعالیٰ کا امتحان جو تھا اس کے اندر تم فیل ہو گئے، ناکام ہو گئے. اسی لیے یہاں اس کے ساتھ فوراً نفاق کا مضمون جو ہے وہ آ گیا، جو ہم پچھلی مرتبہ پڑھ چکے ہیں. تو اس پہلو سے اس کے درمیان تعلق جو ہے، ربط جو کلام جو ہے اس کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے. چنانچہ فرمایا کہ یہ اس ذمہ داری سے عہدہ برا ہونے کے لیے تمہیں یہ ایمان حقیقی مطلوب ہے، یہ صرف لپ سروس والا ایمان جو ہے یہاں اس میدان میں تمہارے لیے کافی نہیں ہے. ہاں، ایک مسلمان معاشرے کا شہری ہونے کے لیے ٹھیک ہے، جو بھی زبان سے کہے آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، ٹھیک ہے، وی ایکسیپٹ اٹ، ہی از اے مسلم، ہی از اے سٹیزن آف دی اسلامک سوسائٹی، اسلامک اسٹیٹ. لیکن یہ جو ذمہ داری ہے بحیثیت امت، کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ، اس کو پورا کرنے کے لیے صرف یہ قانونی ایمان، یہ سطحی ایمان، یہ صرف زبانی شہادت جو ہے کافی نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے یقین والا ایمان درکار ہے. اسی لیے فرمایا تھا یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. اے ایمان کے دعوے دارو، ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، اور اس کتاب پر جو اس نے اپنے رسول پر نازل فرمائی، اور اس کتاب پر جو پہلے نازل کی تھی، یعنی تورات. تو ایمان حقیقی کی تحصیل ضروری ہے اگر اس میدان میں، اس پرخار وادی میں تم واقعتاً چلنا چاہتے ہو، اور جو ذمہ داری بحیثیت امت مسلمہ تم پر عائد ہوتی ہے اسے ادا کرنے کے خواہش مند ہو، تو حقیقی ایمان جو ہے وہ حاصل کرو. اور اس کے بعد فرما دیا کہ اگر یہ بات نہیں ہے تو پھر کیا ہوتا، ایک قدم چلے پھر دو قدم پیچھے ہٹ گئے، پھر کوئی دو قدم آگے بڑھے، پھر چلے نہ چلے، کش بکش. یہ کش بکش کا لفظ اصل میں اس معنی میں، کھینچو مت کھینچو، چلو مت چلو. اسی کا آج کے درس میں آئے گا مذبذبین بین ذالک، مترددین کا لفظ بھی آتا ہے، متردد ہو کر رہ گئے، چلے نہ چلے، بڑھے نہ بڑھے، مذبذب ہو کر رہ گئے، ان کی قوت ارادی ان کا ساتھ نہیں دے رہی ہے.
اس کیفیت کو بیان کیا. ان الذین آمنوا ثم کفروا, ایک قدم آگے بڑھے یہ ایمان کے کا تقاضا پورا کیا, دو قدم پیچھے ہٹ گئے یہ کفر ہو گیا. اگرچہ یہ نہ تو ظاہری طور پر وہ ایمان لا رہے ہیں اس وقت, مومن تو پہلے سے ہیں, مسلمان تو ہیں, نہ ہی ظاہری طور پر یا قانونی طور پر کافر ہو رہے ہیں, لیکن اندر جو ہے ان کی باطنی شخصیت کے اندر یہ چل رہا ہے. ان الذین آمنوا ثم کفروا ثم آمنوا ثم کفروا ثم ازدادوا کفرا لم یکن اللہ لیغفر لہم ولا لیہدیہم سبیلا. یہ لوگ جو ایمان کی طرف بڑھتے ہیں پھر پیچھے ہٹتے ہیں, پھر آگے بڑھتے ہیں پھر پیچھے ہٹتے ہیں, پھر جو گرتے ہیں تو گرتے ہی چلے جاتے ہیں. فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ سٹیج میں نے بار بار بیان کی ہیں آپ کے سامنے, یہاں پر بھی بالکل وہی نقشہ, پہلی سٹیج منافقت کی, دوسری سٹیج اور پھر تیسری سٹیج میں آ کر پھر ابھرنے کا, پھر وہ ڈوبنے والا جیسے ڈبکیاں کھا کر ایک کھائی دو کھائی اس کے بعد بیٹھ گیا جاتا, تہہ کے اندر بیٹھ گئی لاش. یہ اصل میں بشر المنافقین بأن لهم عذاب. اب ابھی تک بات جو ہے وہ پردے میں کی جا رہی تھی, یہاں بات واضح کر دی کہ یہ ذکر کس کا ہو رہا ہے, منافقین کا ہو رہا ہے. وبشر المنافقین بأن لهم عذابا علیما, بشارت دے دیجیے ان منافقین کو کہ ان کے لیے تو دردناک عذاب ہے. یکسو ہو کر رہے اگر رہنا ہے, اگر مومن رہنا ہے تو یکسو ہو. جسے حنفاء کا لفظ کہا گیا ہے بار بار حضرت ابراہیم کے لیے کہ وہ ما کان من المشرکین حنیفا, وہ یکسو تھے. الذین یتخذون الکافرین اولیاء من دون المؤمنین, وہ لوگ کہ جو اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں سے دوستیاں کاٹتے ہیں, انہیں اپنا ہمدرد سمجھتے ہیں, پشت پناہ سمجھتے ہیں, حمایتی سمجھتے ہیں. ایبتغون عندهم العزۃ فإن العزۃ للہ جمیعا, کیا وہ ان کے پاس چاہتے ہیں کہ ان کے قریب رہیں گے تو وہ بھی عزت والے ہیں, پیسے والے ہیں, سردار ہیں, تو ہمیں بھی کچھ عزت نصیب ہوگی. ایبتغون عندهم العزۃ فإن العزۃ للہ جمیعا, عزت تو کل کی کل اللہ کے لیے. اگرچہ بعد میں اس کو سورہ منافقون میں ایکسٹینڈ کیا گیا, فإن العزۃ للہ ولرسولہ وللمؤمنین, تو اہل ایمان کے لیے بھی ہے, اللہ کے رسول کے لیے بھی ہے, اللہ کے لیے عزت جو ہے. اب اس کے بعد آج کا درس ہے, ایک اور معاملہ جو ان کا تھا منافقین کا, کہ جب اپنے کافر یا اہل کتاب یہودی ان کے مجلسوں میں بیٹھے ہوتے تھے اور وہاں وہ لوگ مذاق اڑا رہے ہیں قرآن کا, مذاق اڑا رہے ہیں حضور کا صلی اللہ علیہ وسلم, تو بجائے اس کے کہ غیرت ایمانی کی وجہ سے وہ وہاں سے اٹھ کر چل دے, کم سے کم اول تو یہ کہ انہیں روکنا چاہیے, امر بالمعروف نہی عن المنکر کا تقاضا یہ ہے, لیکن یہ کہ اگر اس نے تو کم سے کم وہاں سے اٹھ تو جائے, لیکن وہ وہاں پر بیٹھے رہتے ہیں. حالانکہ اس کے ضمن میں حکم پہلے ہی دیا جا چکا تھا, یہ سورہ انعام کی آیت نمبر 77 ہے. وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ, اور جب تم یہ دیکھو کہ ہماری آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, استہزاء ہو رہا ہے, بین میغ نکالی جا رہی ہے, فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, تو ان سے کنارہ کشی اختیار کرو, حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِهِ, یہاں تک کہ وہ کسی اور بات کے اندر مشغول اور مصروف ہو جائیں, بس ایک بات ختم ہوئی دوسری بات میں آ گئے تو پھر اب تم دوبارہ ان کے پاس بیٹھ سکتے ہو. وَإِمَّا يُنسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ, اور اگر تمہیں شیطان جو ہے وہ بھلا دے, یہ ہدایت تمہیں یاد نہ رہے, فَلَا تَقُنْ بَعْضَ الذِّكْرَ مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ, تو پھر جب یاد آ جائے تو پھر اس کے بعد مت وہاں پر بیٹھو. یعنی ہو سکتا ہے کسی وقت صحب ہو جائے, بھول ہو جائے, وہ بات ہو رہی تھی اسی بات کے اندر جو ہے دلچسپی کی وجہ سے بیٹھے رہے, لیکن جیسے ہی یاد آئے کہ یہ تو کام غلط ہو رہا ہے, وہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے, تو فوراً وہاں سے اٹھ جاؤ اور پھر یہ کہ ان کے ساتھ مت بیٹھو. تو یہاں اس کا حوالہ دیا جا رہا ہے, وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ, اور یہ بات تم پر اتاری جا چکی ہے کتاب میں, یعنی قرآن مجید میں سورہ انعام میں, اس لیے کہ اگرچہ ترتیب مصحف میں تو سورہ انعام ابھی بعد میں آئے گی, ابھی سورہ نساء کے بعد سورہ مائدہ پھر سورہ انعام ہے, لیکن ترتیب نزولی میں تو وہ تو مکی سورت ہے, یہ مدنی سورت ہے, اور مدینہ کے دور کا بھی تقریباً وسط ہے جس میں کہ سورہ نساء نازل ہو رہی ہے, تو گویا کہ 6-7 سال کا وقفہ ہے. تو یہ حکم سورہ انعام میں آ چکا تھا, وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا, کہ جب تم یہ دیکھو سنو کہ اللہ کی آیات کا انکار کیا جا رہا ہے اور مذاق اڑایا جا رہا ہے, فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ, تو مت بیٹھو ان کے ساتھ,
حتی یخوضوا فی حدیث غیره، یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول ہو جائیں۔ یہاں جو خوض کا لفظ ہے اسے پہچان لیجئے، اردو میں بھی ہم بولتے ہیں غور و خوض۔ یہ غور اور خوض کے جو دو الفاظ ہیں یہ ایک دوسرے کے ساتھ کمپلیمنٹری ہے۔ غور کہتے ہیں خشکی میں نیچے اترنا، خوض کہتے ہیں پانی میں نیچے اترنا۔ ایک بات تو یہ نوٹ کر لیجئے۔ دوسرے یہ کہ غور اچھے معنی میں استعمال ہوتا ہے، خوض برے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ خواب خواہ کی نیم بیگ نکالی جا رہی ہے، بال کی کھال اتاری جا رہی ہے، یہ خوض ہے۔ ان دونوں کا جو ہے غور و خوض، ہم اردو میں دونوں کو جمع کر کے بولتے ہیں۔ تو فرمایا حتی یخوضوا فی حدیث غیره، یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول ہو جائیں، اور اگر تم اس پر عمل نہیں کرتے انکم اذا مثلہم، تو تم بھی گویا کہ انہی جیسے ہو یا ہو جاؤ گے۔ یعنی یہ کہ خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، تم ان مجلسوں میں شریک رہو گے تو رفتہ رفتہ اس کا رنگ تم پر بھی چڑھ جائے گا، یا تو پہلے ہی سے تم ان کے ساتھ ہو، اور یا یہ کہ اگر تم نے اس حکم کی جو ہے اس کی خلاف ورزی کرتے رہے تو پھر ان جیسے ہی ہو جاؤ گے، تم پر وہی رنگ جو ہے، ایک تو حزب اللہ ہے اس کا رنگ تو ہے سبغت اللہ، اللہ کا رنگ، اور ایک یہ سبغت الطاغوت ہے، یہ طاغوت کا رنگ تم پر بھی چڑھ جائے گا۔ انکم اذا مثلہم، ان اللہ جامع المنافقین والکافرین فی جہنم جمیعا، اور اللہ تعالیٰ تو جمع کر کے رہے گا کافروں کو اور منافقوں کو جہنم میں، سب کے سب کو۔ یعنی دنیا میں تو یہ علیحدہ ہے، منافق مسلمانوں میں شامل ہیں، لیکن آخرت میں لازماً یہ کافروں کے ساتھ شامل ہوگی۔ یہی سورہ حدید میں بھی بڑی وضاحت کے ساتھ آیا ہے۔ تو جہاں دنیا میں تو مسلمان سمجھے جا رہے ہو جاؤ گے، لیکن جب آخرت میں جب پردے اٹھیں گے یوم تبلا سرائر، جبکہ اندر کے جو باطنی جو حقائق ہیں اور واقعات ہیں وہ سارے کے سارے سامنے آ جائیں گے، تو تمہارا انجام جو ہے وہ کافروں کے ساتھ ہوگا، جہنم میں ان کے ساتھ جمع کر دیے جاؤ گے۔ الذین یتربصون بکم، وہ لوگ جو ہے مسلمانوں تمہارے بارے میں منتظر ہیں، یہ تربص کہتے ہیں انتظار کرنا۔ تربص دیکھے، تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو بھائی، ڈونٹ کیپ آل دی ایگز ان ون باسکٹ۔ یہ جو کشاکش چل رہی ہے کفر اور اسلام کی، مشرکین کی اور یہ مسلمانوں کی، ابھی کیا پتہ کس کو غلبہ حاصل ہوتا ہے۔ تو دونوں طرف جو ہے اپنا کچھ نہ کچھ برقرار رکھو، اپنا لائزون رکھو، کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ جو ہے گڈ ویل برقرار رکھو۔ اگر یہ جیتے تب ہم ان کے ساتھ، یہ جیتے تو ان کے ساتھ۔ یکسو ہو گئے پھر تو یہ کہ مسئلہ یہ ہے کہ اگر اس کو شکست ہو گئی تو معلوم ہوا کہ ہم بھی برباد ہو جائیں گے۔ یہ ان کی کیفیت، اس کو آپ آج کے اصطلاح میں کہیں گے ورلڈلی وائز۔ یہ دنیاوی اعتبار سے بڑے اپنے مفادات اور اپنے مستقبل کی حفاظت کے لیے بڑی ذہانت کے ساتھ سوچتے تھے۔ الذین یتربصون بکم، یہ لوگ منتظر ہیں، دیکھ رہے ہیں، دیکھو اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، تیل دیکھو، تیل کی دھار دیکھو، یکسو ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ فَإِن كَانَ لَكُمْ فَتْحٌ مِنَ اللَّهِ قَالُوا أَلَمْ نَكُنْ مَعَكُمْ، تو اے مسلمانوں اگر تمہیں اللہ کی طرف سے کوئی فتح نصیب ہو جائے تو یہ کہیں گے کہ ہم بھی تو آپ کے ساتھ تھے، ہم بھی مسلمان نہیں تھے، ہم مسجد نبوی میں نمازیں نہیں پڑھتے تھے، ہم آپ کے ساتھ تھے، لہذا جو بھی مال غنیمت ہے اس میں سے ہمیں بھی حصہ ملنا چاہیے، جو بھی اس فتح کا فائدہ ہے وہ ہمیں تم اس سے محروم نہیں کر سکتے۔ وَإِن كَانَ لِلْكَافِرِينَ نَصِيبٌ، اور اگر کفار کو کوئی حصہ مل جائے، کوئی عارضی فتح انہیں ہو جائے، کوئی وقتی طور پر غلبہ انہیں حاصل ہو جائے، قَالُوا أَلَمْ نَسْتَحْفِظْ عَلَيْكُمْ وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، کہیں گے کیا ہم آپ کے لیے ڈھال نہیں بن گئے تھے، دیکھو بھلا وقت پر ہم نے ایسے وقت پر تمہارا ساتھ دیا کہ اگر ہم ساتھ نہ دیتے تو تم برباد ہو جاتے، اور دیکھو ہم نے ان کی خبریں تمہیں پہنچائی نہیں۔ جو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے عزائم ہوتے تھے اور جو مسلمانوں کے ارادے ہوتے تھے، منصوبہ بند، ہم تمہیں پہلے سے خبردار نہیں کرتے تھے، الم نستحفظ علیکم، کیا ہم تمہارے لیے ڈھال کا کام نہیں دے رہے تھے، ونمناکم من المؤمنین، اور تمہیں بچاتے رہے تھے اہل ایمان سے۔ تو یہ گویا کہ اپنی جو گڈ آفیسز ہیں ادھر بھی انہوں نے برقرار رکھے ہوئے تھے، تو اس کا حوالہ دیں گے، قالوا الم نستحفظ علیکم ونمناکم من المؤمنین فاللہ یحکم بینکم یوم القیامہ، تو اب اللہ تعالیٰ فیصلہ کرے گا تمہارے مابین قیامت کے دن۔ ولن یجعل اللہ للکافرین علی المؤمنین سبیلا، اور اللہ تعالیٰ ہرگز
کافروں کو مومنین کے مقابلے میں کوئی راہ نہیں دے گا، یعنی کوئی غلبہ نہیں دے گا. آخری فیصلہ اللہ ہی کے حق میں ہونا ہے، اللہ کے دین کے حق میں ہونا ہے، اللہ کے رسول کے حق میں ہونا ہے اور اہل ایمان کے حق میں ہونا ہے. ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم، یقین المنافقین اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ سورہ بقرہ کے بالکل شروع میں دوسرے رکوع میں آ چکا ہے کہ یہ جو ہے یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم، وہی بات یہاں پر آئی ہے، لیکن یہاں یہ ذرا اور تیکھے انداز میں آئی ہے. یہ لوگ منافق جو ہیں اللہ کو دھوکہ دینے کی کوششیں کر رہے ہیں. وہ اصل میں اپنی تئیں یہ سمجھتے تھے کہ ہم جو کچھ کر رہے ہیں خلوص کے ساتھ کر رہے ہیں، خامخواہ یہ محمد نے صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے لڑائیوں کا سلسلہ شروع کر دیا، کیا ضرورت تھی دعوت سے تبلیغ سے؟ بھئی گڑ دے کر مارا جا سکتا ہو تو خامخواہ اسے زہر دینا ہے، آپ دعوت دیں تبلیغ کریں بس، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو وہ سمجھتے تھے کہ ہم مخلص ہیں، اور اس معنی میں وہ یہ سمجھتے تھے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے بھی اپنی یہ بات بنوا لیں گے کہ ہم جو ہیں وہ واقعتاً مخلص تھے. تو وہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ کو، وہ خادعہم، اور وہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے. اب یہاں ذرا ایک فرق جو ہے گرامر کے حساب سے سمجھیے، یخادعون جو ہے یہ فعل مضارع ہے، مضارع ہوتا ہے حال یا مستقبل، ابھی کام کی تکمیل لازم نہیں کہ ہو جائے، ہو سکتا ہے مستقبل میں جا کر ہو، ہو سکتا ہے وہ کوشش ناکام ہو جائے، لیکن جب اس میں فائل آتا ہے خادعہم تو اس میں بہت تیقن ہوتا ہے، اس کے اندر تو ظاہر بات ہے کہ وہ فعل وہ کر رہا ہے بالفعل، اللہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، اللہ کیسے دھوکہ دے رہا ہے، ان کی رسی دراز کر رہا ہے، وہ جا کر جھوٹا بہانہ بناتے ہیں حضور کے سامنے، جھوٹی قسمیں کھاتے ہیں، حضور کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے جاؤ، یہ سمجھتے ہیں لو جی ہم کامیاب ہو گئے، اور اس پر بلکہ فرقے چست کرتے تھے، ہوا حضور وہ تو کان ہی کان ہے نرا، کچھ نہیں ہے اس کے اندر، بھیجے کے اندر کوئی گودا وودا نہیں ہے، یہ کھوپڑی میں کوئی ہے ہی نہیں، ہماری بات تھی اور مان لی، ہم جھوٹ بول رہے تھے مان لی. تو اس لیے وہ جا کر بلکہ الٹا یہ سمجھتے تھے کہ ہم بڑے کامیاب ہیں. تو اس لیے فرمایا کہ یہ دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں جبکہ اللہ انہیں دھوکہ دے رہا ہے، یعنی ان کی رسی دراز کر رہا ہے کہ اور جو گندگی اپنے نامہ اعمال میں مزید جمع کر سکتے ہیں کر لیں. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، اور جب یہ نماز کی طرف کھڑے ہوتے ہیں متوجہ ہوتے ہیں تو بڑے کسل کے ساتھ، یوں سمجھیے کہ دلی آمادگی نہیں ہے، لیکن کیا کریں، اپنے آپ کو مسلمان تو منوانا ہے، اور دور ہمارا آج کا تو نہیں تھا کہ نماز نہ پڑھے تب بھی مسلمان، ظاہر بات ہے کہ وہاں تو سیدھی سی بات، یعنی جو نماز نہیں پڑھتا پھر اس کے مسلمان ہونے کے بارے میں تو ہر طرح کا شک و شبہ پیدا ہو جائے گا، لہذا انہیں نماز تو پڑھنی پڑتی تھی، لیکن یہ کہ وہ کھڑے ہوتے تھے بڑی بے دلی کے ساتھ، کسل کے ساتھ، کسل مندی کے ساتھ، طبیعت میں آمادگی نہیں ہے، کوئی اللہ تعالیٰ کی محبت ہے ہی نہیں، اللہ سے راز و نیاز کرنے کی کوئی لذت ہے ہی نہیں، کوئی لذت مناجات انہیں نصیب ہو ہی نہیں سکتی. یراؤن الناس، یہ لوگوں کو دکھاتے ہیں، دکھانے کے لیے پڑھتے ہیں تاکہ وہ سن لیں کہ ہاں یہ مسلمان ہے. یہ یراؤن ریاکاری، ریاکاری جو ہے وہ شرک ہے. من صلی یرائی فقط اشرکا، ومن صام یرائی فقط اشرکا، ومن تصدق یرائی فقط اشرکا، جس نے نماز پڑھی دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا، جس نے روزہ رکھا دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا، جس نے صدقہ دیا دکھاوے کے لیے اس نے شرک کیا. یراؤن الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا، اور نہیں ذکر کرتے اللہ کا مگر بہت ہی کم، کبھی کبھی ہو سکتا ہے، چونکہ جیسا کہ وہ ڈبکیاں کھانے والا معاملہ ہے، کسی وقت انہیں کوئی لذت مناجات بھی حاصل ہو جائے وقتی طور پر، لیکن بہت کم شاس. مذبذبین بین ذلک، یہ ہے تذبذب جسے ہم کہتے ہیں اردو میں، مذبذبین بین ذلک، ان کے درمیان مذبذب ہو کر رہ گئے، ادھر جائیں ادھر جائیں، اپنے گڈ آفیسز ادھر بھی برقرار رکھیں ادھر بھی برقرار رکھیں. یہ منافق جو ہے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ لفظ نفق، یہ جو سرنگ ہوتی ہے جس کے دو منہ ہوں، ادھر بھی کھلی ادھر بھی کھلی، درمیان میں زیر زمین چل رہی ہے، تو یہ دو منہ تھے ان کا، اہل ایمان کے سامنے جب آتے تھے تو کچھ اور رخ ہوتا تھا، جب ادھر جاتے تھے تو کچھ اور رخ ہوتا تھا، دو رخے لوگ، جیسے نافقہ گوہ کا بل کہ ادھر سے کھلا ادھر سے کھلا،
اگر ادھر سے کتا داخل ہو تو ادھر سے نکل بھاگے، ادھر سے کتا آ رہا ہے پکڑنے کے لیے شکاری کتا تو ادھر سے نکل بھاگے. تو فرمایا مذبذبین بین ذلک لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ، یہ نہ ان کی طرف ہے نہ ان کی طرف ہے، مخلص کسی طرف بھی نہیں. اب ظاہر بات ہے کہ کفار میں مشرکین میں مخلصین تھے، بہی مانا کہ وہ اپنے شرک کے اپنے باطل نظام کے مخلص تھے، اس کے لیے جانے دینے کو تیار تھے. ابو جہل نے کیا کہا تھا جبکہ وہ بدر میں قتل کیا جا رہا تھا، جب گردن کاٹی جا رہی تھی، کہ ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ جب نیزے کے اوپر میرا سر رکھو تو معلوم ہو اونچا ہو کہ سردار کی گردن ہے، سردار کا سر ہے. تو آخر وہ لوگ تھے کہ جو اپنے اس باطل کے لیے مخلص تھے. لیکن یہ منافقین نہ ادھر مخلص ہے نہ ادھر مخلص ہے، مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ولا الہ الا، نہ یہ ان کی طرف ہے اور نہ ان کی طرف ہے. وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، اور جسے اللہ تعالیٰ گمراہ کر دے تو پھر نہیں پاؤ گے تم ان کے لیے کوئی راستہ. اب یہاں پہ میں نے بار بار آپ دیکھا کرتے ہیں کہ میں ترجمہ کرتا ہوں کہ جس کی ضلالت پر اللہ کی مہر لگ جائے، یُضْلِلِ کا عام ترجمہ تو جسے اللہ گمراہ کر دے، لیکن یہ ترجمہ جو ہے ذہن میں اشکال پیدا کرتا ہے کہ کیا گمراہ اللہ کرتا ہے؟ اگر اللہ کا گمراہ کرتا ہے تو پھر اس کی سزا کیوں؟ تو قرآن مجید کی ہمیں جب تفسیر کرتے ہیں قرآن و یفسر و بعضہ بعضا کہ انسان ضلالت کی راہ خود اختیار کرتا ہے، لیکن اس میں وہ آگے بڑھتا جاتا ہے بڑھتا جاتا ہے، اللہ اس کی رسی دراز کرتا ہے، کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے، وہ یہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن، اب یہاں سے واپسی کا کوئی امکان نہیں. جیسے میں نے کہا نفاق اصل میں پہلی منزل کیا ہے جو نفاق نہیں کہلائے گی، ضعف ایمان ہے، لیکن جب اس کے بعد جھوٹ بولنا شروع کیا جھوٹے بہانے تو نفاق کا پہلا درجہ ہو گیا، پھر اس کے بعد جھوٹی قسمیں کھائیں نفاق کا دوسرا درجہ ہو گیا، پھر اہل ایمان سے عداوت ہو گئی دشمنی ہو گئی یہ تیسرا درجہ ہے. اب یہاں پر دس از دی پوائنٹ آف نو ریٹرن، واپسی نہیں ہو سکتی. پہلے درجے کا نفاق ہے واپسی ہو سکتی اصلاح ہو سکتی، دوسرے درجے کا نفاق ہے ابھی اصلاح ہو سکتی. جیسے ایک زمانے میں ٹی بی کا مرض تھا، پہلی سٹیج میں بڑی آسانی سے علاج ہو جاتا تھا اگر ڈائگنوسس ہو گئی، دوسری سٹیج میں بھی امید ہوتی تھی کہ علاج ہو جائے گا، تیسری میں پھر محسوس ہوتا تھا کہ اب لا علاج، اب تو گھڑیاں گننی ہیں کہ موت کب آنی ہے. آج اگرچہ اس کے لیے علاج موجود ہے لیکن اس وقت نہیں تھا، جس زمانے میں پریکٹس کرتا تھا اس زمانے کی بات تو یہ تھی کہ تھرڈ سٹیج میں آگے تو اب علاج نہیں. اسی طرح نفاق کا معاملہ ہے. تو فرمایا وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ، جب آدمی اس انتہا کو پہنچ جاتا ہے پوائنٹ آف نو ریٹرن تو اللہ کی مہر لگ جاتی ہے، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ، اب ان کے اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں پر بھی مہر کر دی اور ان کی کانوں پر بھی اور آنکھوں کے آگے پردہ ڈال دیا، اب یہ نہیں مانیں گے. لہذا اس کو کہتا اللہ کہ اب اللہ نے گمراہ کر دیا، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا بنیادی ابتدائی فعل نہیں ہے، بلکہ یہ تو ایک شخص گمراہی میں اس حد تک پہنچ گیا ہے کہ اب وہاں سے واپسی واقعتا ناممکن ہے تو پھر اللہ کی مہر لگ جاتی. اس لیے میں ترجمہ کیا کرتا ہوں کہ مَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ، جس کی گمراہی پر اللہ کی مہر لگ گئی، فَلَن تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا، تو تم نہیں پاؤ گے اس کے لیے کوئی راستہ، اب اس کے لیے نو ریٹرن، واپسی کا کوئی امکان نہیں. چنانچہ منافقین کے بارے میں بھی ابھی آپ دیکھیں گے سورہ نساء کے نزول تک، حالانکہ کس قدر تفصیل سے یہاں سب سے بڑا حصہ اس سورت مبارکہ کا جو ہے نصف کے قریب وہ منافقین کے بارے میں، لیکن یہاں بھی ابھی فائنل فیصلہ نہیں سنایا گیا بلکہ امید دلائی گئی اب بھی اصلاح کر لو، اب بھی اصلاح کر لو، اب بھی باز آ جاؤ، اب بھی لوٹ آؤ. یہ جا کر پھر سورت جو سورہ توبہ میں وہاں آ کر آخری مہر لگائی گئی ہے کہ اب کوئی امکان نہیں، پوائنٹ آف نو ریٹرن وہاں آئے گا. ابھی یہاں جو ہے ان کے لیے وہ ہے کہ امید کا دروازہ کھلا رکھا گیا، یہ آ جائے گا آگے. مذبذبین بین ذلک لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، اے اہل ایمان تم اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا ولی، اپنا پشت بنا، اپنا ہمدرد، اپنا غمخوار، اپنا حمایتی نہ بناؤ. اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تم اللہ تعالی کے ہاتھ میں اپنے خلاف ایک بڑی واضح دلیل دے دو؟ تمہیں عذاب دینے کے لیے اللہ کے پاس یہ دلیل بہت کافی ہوگی،
کہ تم نے کافروں سے دوستیاں گاٹھی، ان کے ساتھ میل جول رکھا، ان کے ساتھ جو ہے تم نے اپنے جو ہے پیمانے عہد و وفا باندھے، اگر یہ ہے تو گویا کہ اللہ کو تم دلیل دے رہے ہو کہ وہ تمہیں جہنم میں جھونک دے۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الکافرین اولیاء من دون المؤمنین، یہ بعد میں آ کر خاص طور پر سورہ مائدہ میں خاص طور پر یہود اور نصارہ کے بارے میں یہ آیت آئے گی، اور بڑی اہمیت کے ساتھ آئے گی، بڑی وضاحت کے ساتھ آئے گی، بڑی تاکید کے ساتھ آئے گی۔ اتریدون ان تجعلوا للہ علیکم سلطانا مبینا، تم چاہتے ہو کہ اللہ کو اپنے خلاف ایک نہایت واضح دلیل فراہم کر دو۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، جان لو منافق جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ اب یہاں بھی نوٹ کیجئے، لفظ جو ہے فقہ اللغہ اسے کہتے ہیں درج، درج ہے بلندی میں درجہ بدرجہ، درجات ہم درجات من عند اللہ، درجات بلند ہوتے رہیں گے، اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے درجات بلند کرے گا۔ ایک درک ہے نیچے پستی میں گرنا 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 گرنا، درک الاسفل سب سے زیادہ جو نچلا طبقہ ہوگا یہ درک ہے، تو درج اور درک، اسی سے ہم لفظ بولتے ہیں ادراک، کسی شے کی حقیقت تک پہنچ جانا، گہرائی میں اتر کر اس کی اصل حقیقت کو جان لینا، یہ ادراک ہے۔ ادراک شعور اور ادراک، ادراک اور شعور، اب یہ ہم الفاظ اردو میں اس طریقے سے جوڑ کر استعمال کرتے ہیں جیسے انہیں بتایا غور و خوض، اسی طرح یہ ہے ادراک۔ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یقیناً یہ منافقین آگ کے سب سے نچلے طبقے میں ہوں گے۔ ولن تجد لہم نصیرا، اور تم نہیں پاؤ گے ان کے لیے کوئی بھی مددگار، کوئی چھڑانے والا نہیں ہوگا، کوئی شفیع نہیں ہوگا، کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا، کوئی اس کا حمایتی وہاں نہیں ہوگا۔ یہاں تو کنبے قبیلے والے آ جاتے ہیں حمایت کرنے کے لیے، جسے ہم دیکھ چکے ہیں وہ جو چوری کا واقعہ پیش آیا تھا کہ خاندان والے جو ہیں وہ اس کے پشت پناہ بن کر کھڑے ہو گئے، لیکن یہ کہ وہاں کون ہوگا کہ جو پشت پناہ بن سکے۔ الا الذین تابوا، اب دیکھیں یہاں ابھی دروازہ کھلا رکھا ہے، سوائے ان کے جو توبہ کر لیں، وہ اصلحوا اور اصلاح کر لیں، واعتصموا باللہ اور اللہ کے ساتھ چمٹ جائیں، وہ اخلصوا دینہم للہ اور اپنے دین کو اللہ کے لیے خالص کر لیں، فاولئک مع المؤمنین، تو یہ لوگ پھر اہل ایمان کے ساتھ ہوں گے۔ وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما، اور اللہ تعالیٰ یقیناً اہل ایمان کو بہت بڑا اجر عطا کرے گا۔ تو میں نے عرض کیا تھا کہ ابھی سورہ نساء کے زمانہ نزول تک ان پر دروازہ بند نہیں کیا گیا، اگرچہ کچھ لوگ ان میں سے ہوں گے جو اس سے پہلے ہی تھرڈ سٹیج تک پہنچ چکے، لیکن ابھی جو ہے بحیثیت مجموعی یہ جو ایک گروہ پیدا ہوا تھا، اسے آپ ففتھ کالمسٹ بھی کہہ سکتے ہیں، جو اندر ہی اندر جو ہے فتنہ کرنے والا، تو ابھی ان کا بحیثیت مجموعی جو ہے وہ مقام یہ نہیں تھا کہ ان پر دروازہ جو ہے توبہ کا بند کر دیا گیا۔ یہاں پر فرمایا، یہاں پہ جو الفاظ آ رہے ہیں نہایت خوبصورت اور ایمان کی حقیقت پر مطلع کرنے والے الفاظ، الا الذین تابوا واصلحوا، سوائے ان کے جو توبہ کرے اور اصلاح کر لے۔ توبہ یعنی زبانی توبہ نہیں ہے، بلکہ توبہ جب عمل تبدیل ہو جائے، جیسا کہ میں نے عرض کیا بارہا، حقوق اللہ کے ضمن میں توبہ کیا ہے، تین شرطیں پوری ہوں، حقیقی پشیمانی ہو کہ یہ میں غلط کام کرتا رہا، مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، حقیقی پشیمانی، نمبر دو عزم مصمم ہو کہ اب دوبارہ یہ کام نہیں کروں گا، اور نمبر تین یقیناً اس کو ترک کر دے، اگرچہ بعض احادیث میں معلوم ہوتا ہے ہو سکتا ہے کچھ عرصے کے بعد پھر اس سے اس کا انتقام ہو جائے، لیکن یہ اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ شیطان تو ہر وقت لگا ہوا آپ کے پیچھے، تو پھر توبہ کرے کوئی حرج نہیں۔ باز آ باز آ ہر چ ہستی باز آ، اگر کافر ہو گبر ہو بت پرستی باز آ، این درگہ ماں درگہ نومیدی نیست، صد بار اگر توبہ شکستی باز آ، سو مرتبہ بھی تم نے توبہ توڑ دیا پروانہ کرو توبہ کرو آؤ۔ اللہ تعالیٰ نے توبہ کا دروازہ کھلا رکھا، مالم یغرغر، جب تک کہ موت کے آثار شروع نہ ہو جائیں اور گھنگرو جسے ہم کہتے ہیں بولنا نہ لگے، اس وقت تک جو ہے توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ تو الا الذین تابوا واصلحوا، اصلاح جو ہے وہ لازم ہے۔ ہمارے منتخب نصاب میں سورہ فرقان کا جو آخری رکوع ہے، الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا،
وہ سوائے ان کے کہ جو ایمان جو توبہ جنہوں نے کیوں ایمان لائے، یعنی توبہ اصل میں گویا کہ تجدید ایمان ہے. جب آپ گناہ کا عمل جو ہے جب آپ سے صادر ہو رہا اس وقت ایمان آپ کے دل سے نکل جاتا ہے، اس لیے کہ حالت ایمان میں تو گناہ نہیں ہو سکتا. لا یزنی الزانی ہی نہ یزنی وہ مومن، کوئی زنا کرنے والا حالت ایمان میں زنا نہیں کر سکتا، کیسے ممکن ہے؟ دل میں ایمان ہو پھر زنا ہو جائے. ولا یسرق السارق ہی نہ یسرق وہ مومن، کوئی چور حالت ایمان میں چوری نہیں کرتا. ولا یشرب الخمر ہی نہ یشرب وہ مومن، اور کوئی شراب پینے والا حالت ایمان میں شراب نہیں پیتا، ایمان نکل جاتا ہے. اب اگر وہ توبہ کرتا ہے پلٹتا ہے تو گویا کہ ایمان کی تجدید ہو گئی، اب ایمان اس کے دل کے اندر واپس آ گیا. اور اس کو حدیث میں کہا بھی گیا کہ پرندے کے مانند سر کے اوپر چکر لگاتا رہتا ہے، ایمان آپ کے دل سے نکل کر جب توبہ کرتے ہیں تو ایمان دوبارہ داخل ہو جاتا ہے. تو الا الذین تابوا اصلحوا ومن تاب وعمل صالحا فانه يتوب الى الله متابا، یہ وہی سورۃ الفرقان کی آیت ہے. جو توبہ کرے اور پھر نیک عمل شروع کر دے تو وہ ہے کہ جو حقیقت میں توبہ کر رہا ہے اللہ کی جناب میں، جیسا کہ توبہ کرنے کا حق ہے. تو الا الذین تابوا واصلحوا واعتصموا باللہ، اور جو پھر چمٹ گئے اللہ کے ساتھ، یہ اعتصام باللہ جو ہے عصمت کہتے ہیں حفاظت کو. عورت کی عصمت جو ہے وہ اپنی نسوانی جو بھی اس کی ہے اس کی حفاظت کرنا، جو اپنے جیسے قرآن مجید میں آتا ہے اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنا، تو عصمت جو ہے. اور اعتصام باب افتعال آ گیا کہ کہیں سے حفاظت حاصل کرنا، کس اپنی حفاظت کے لیے کسی سے چمٹ جانا. جیسے میں نے بارہ مثال دی ہے کہ اگر کسی بچے کو چھوٹے بچے کو کسی طرح سے خوف ہوتا ہے تو آ کر ماں سے چمٹ جاتا ہے، وہ سمجھتا ہے کہ میں قلعے میں آ گیا، ماں کی گود میں آ گیا، ماں کے سینے سے لگ گیا، چمٹ گیا، اب میں قلعے کے اندر ہوں. چاہے آپ کو معلوم ہے جیسے 1947 میں ہوا، پھر 1971 میں ہوا مشرقی پاکستان میں، کوئی درندہ آئے اور اس بچے کو ماں کی گود سے کھینچے اچھالے اور کسی نیزے کے اندر پھرو دے، لیکن وہ بچہ اس وقت یہ سمجھ رہا میں قلعے میں آ گیا. اس معنی میں اللہ کے ساتھ چمٹ جانا، یہ لفظ سورہ حج میں بھی آیا، وہ ہمارے منتخب نصاب میں ہے. وہاں پر تو ایمان کا آخری تقاضا بیان کیا گیا کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، واعتصموا باللہ، اور اللہ کے ساتھ چمٹ جاؤ. اچھا یہ واعتصموا باللہ کیسے ہو، اللہ سے کیسے چمٹے؟ اللہ کو مادی شے تو نہیں ہے، ماں سے تو چمٹ جائیں، باپ سے چمٹ جائیں، لیکن یہ کہ اللہ سے کیسے چمٹے، اس کو پھر واضح کیا سورہ آل عمران میں، ہم پڑھ چکے ہیں. وہاں پہلے آیا ہے کہ واعتصموا باللہ، اور اس کے بعد آیا ہے واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا، اللہ کی رسی سے چمٹ جاؤ. یہاں بھی ابھی وہ اشکال ہے کہ اللہ کی رسی کون سی ہے، کوئی آسمان سے لٹکی ہوئی رسی تو نظر نہیں آ رہی. اس کی وضاحت جو ہے جب قرآن مجید میں کسی شے کی وضاحت نہ ہو تو اس کی وضاحت کرنا حضور کے ذمے ہے. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، اے نبی یہ قرآن ہم نے آپ پر اتارا ہے تاکہ جو کچھ لوگوں کے لیے اتارا ہے اس کو ان پر واضح کرو. لہذا حضور نے فرما دیا القرآن حبل اللہ ممدود من السماء الى الارض، یہ قرآن ہے اللہ کی وہ رسی جو تنی ہوئی ہے آسمان اور زمین کے مابین. جو اس قرآن سے چمٹ جائے گا وہ گویا کہ اللہ کے دامن سے وابستہ ہو گیا، اللہ سے چمٹ گیا. بلکہ ایک اور حدیث جس کے اندر بڑی ہی خوبصورت نقشہ کشی کی گئی ہے کہ حضور ایک دفعہ اپنے حجرے سے برآمد ہوئے تو دیکھا کہ مسجد کے کونے میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے قرآن کا مذاکرہ کر رہے ہیں، پڑھ رہے ہیں، پھر ایک دوسرے سے پوچھ رہے ہیں اس کا کیا مطلب نکلا، اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے وغیرہ مذاکرہ. تو حضور کے چہرے پر بشاشت کے آثار ظاہر ہوئے خوشی، آپ چل کر تشریف لائے. آپ نے پہلے تو ایک بڑا عجیب سوال کیا، الستم تشہدون اللہ الہ الا اللہ وانی رسول اللہ وان ھذا القرآن جاء من عند اللہ، کیا آپ لوگ اس کی گواہی نہیں دیتے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں اور یہ قرآن اللہ کے پاس سے آیا ہے؟ سب نے کہا بلا یا رسول اللہ، بلا یا رسول اللہ، ہم اس کی گواہی دیتے ہیں. تو فرمایا فاستبشروا، اب خوشیاں مناؤ، بشارت حاصل کرو. فإن هذا القرآن طرفه بيديك وطرفه بيد الله، یہ قرآن وہ شے ہے جس کا ایک سرا تمہارے ہاتھ میں ہے، ایک سرا اللہ کے ہاتھ میں. تو اللہ سے چمٹنا ہے تو اس قرآن سے چمٹ جاؤ.
الا الذين تابوا واصلحوا واعتصموا بالله، اللہ کے ساتھ چمٹ گئے، واخلصوا دینهم لله. اب یہ آیا سب سے زیادہ کانٹے کی بات جو ہے وہ یہ ہے، انہوں نے اپنی اطاعت کو اللہ کے لیے خالص کر لیا، جس کا کہ آتا مخلصین له الدین حنفاء وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصین له الدین حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزکاة وذلك دین القیم. انہیں تو حکم دیا گیا تھا اسی بات کا کہ تم وما امروا الا ليعبدوا الله، کہ اللہ کی پرستش اور بندگی کرو، مخلصین له الدین، اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. خالص سے مراد کیا؟ صرف اللہ کی اطاعت، اس کے رسول کی اطاعت. رسول کی حیثیت جو ہے اللہ کے نمائندے کی ہے، اور اس کے بعد ہر اطاعت اس کے تابع ہوگی، اللہ اور اس کے رسول کے اطاعت کے تابع. کوئی اطاعت بھی آزاد نہیں ہو سکتی. والدین کا کہنا مانو، لیکن اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف کوئی حکم دے مت مانو. حکام کا کہنا مانو، لیکن اگر وہ اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے خلاف حکم دے مت مانو. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، مخلوق میں سے کسی کی اطاعت نہیں ہے کسی ایسے معاملے میں کہ جس سے خالق کی معصیت اور نافرمانی لازم آ رہی ہے. تو یہ اخلاص، دین کا اخلاص. حنفاء یکسو ہو کر، میں نے عرض کیا تھا یکسو ہو جاؤں، یہ لا الہ الا اللہ ولا الہ الا اللہ، ادھر جاؤں یا نہ جاؤں، چلوں یا نہ چلوں، بیٹھوں یا نکل پڑوں، یہ ساری چیزیں جو ہے اس تذبذب سے پھر ایمان حقیقی جو ہے جہاں سے یہ گفتگو شروع ہوئی تھی، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل. اہل ایمان ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے، اور اس کتاب پر جو اللہ نے نازل فرمائی اپنے رسول پر صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کتاب پر جو اس نے پہلے نازل فرمائی تھی. تو فرمایا الا الذین تابوا واصلحوا واعتصموا باللہ واخلصوا دینهم للہ فَأُولَئِكَ مَعَ الْمُؤْمِنِينَ، تو یہ لوگ اہل ایمان میں شامل ہو جائیں گے. گویا کہ ان کے لیے اسے آپ کہیں گے کہ ہارٹ سرچنگ کا ایک موقع دیا جا رہا ہے، اپنے دلوں کے اندر ذرا جھانکو، دیکھو اگر کوئی ہے، تمہیں واقعی شعور ہو جائے، محسوس ہو جائے، ادراک ہو جائے کہ تمہارے اندر نفاق ہے، تو اس کو پاک کرو، کوشش کرو، اسے اس گندگی کو نکال پھینکو. ابھی دروازہ کھلا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے توبہ کا دروازہ بند نہیں ہے، اللہ توبہ کا قبول کرنے والا ہے. تو اگر تم یہ کام کر لو گے، الا الذین تابوا واصلحوا واعتصموا باللہ واخلصوا دینهم للہ واولئک مع المؤمنین، تو وہ اب اہل ایمان میں شامل ہو جائیں گے. وسوف یؤتی اللہ المؤمنین اجرا عظیما، اور یقیناً اللہ تعالیٰ اہل ایمان کو بہت بڑا اجر عطا فرمائے گا. اب دیکھیے بڑا پیارا انداز ہے اس آخری آیت کا، یہ پانچویں پارے کی آخری آیت ہے. ما یفعل اللہ بعذابکم، اے لوگوں کیا لینا ہے اللہ نے تمہیں عذاب دے کر، ان شکرتم وآمنتم، اگر تم اللہ کے شکر کی روش اختیار کرو اور ایمان لاؤ اس پر، تو اللہ کو کیا کوئی لذت لینی ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ اذیت پسند آدمی ہے، یہ شخصیت ہے معاذ اللہ، کہ اسے کسی کو دکھ دے کر، تکلیف دے کر کچھ لذت محسوس ہوتی ہو؟ کچھ ہوتے ہیں ایسی سرشت کے لوگ، ایسی ان کی طبیعت جو ہے مزاج کا بگاڑ ہوتا ہے، دوسرے کو تکلیف دے کر انہیں مسرت ہوتی ہے، تو کیا اللہ ایسا؟ معاذ اللہ، صبح معاذ اللہ. ما یفعل اللہ بعذابکم، کیا لینا ہے اللہ نے، کیا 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 اللہ تمہیں کاہے کو عذاب دے گا، کس لیے دے گا؟ اسے کوئی مسرت حاصل نہیں ہوتی تمہیں عذاب دے کر. ان شکر تم وآمنتم، مطلوب تم سے یہ کہ اللہ کا شکر ادا کرو، اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرو، اس کی نعمتوں کا حق ادا کرو. وہ آمن تم، اور اگر تم ایمان لاؤ. وقال اللہ شاکر علیمہ، اور اللہ تعالیٰ تو بڑا شاکر ہے. اب یہ شکر کا لفظ بھی دو طرفہ استعمال ہوتا ہے، بہت سے الفاظ ہیں. توبہ، اللہ بھی تواب ہے، تواب الرحیم، بندے بھی تواب ہوتے ہیں، بہت توبہ کرنے والے، جیسا کہ حدیث بارہا سنائی ہے آپ کو، کل بنی آدم خطاؤن وخیر الخطائین التوابون، تمام بنی آدم جو ہے وہ انتہائی خطا کار ہیں، البتہ ان خطا کاروں میں بہترین لوگ وہ ہیں جو بہت توبہ کرتے ہیں، پلٹتے ہیں پھر پلٹتے ہیں، پاؤں پھسل گیا گر گئے کچھ کھڑے ہوئے، پھر چلے کچھ پھسل گیا گر گئے پھر اٹھ کھڑے ہوئے، پھر کچھ چلے پھر پھسل گئے پھر گر گئے پھر اٹھ کھڑے ہوئے. تو توبہ کا دروازہ کھلا ہوا، جیسا کہ میں نے عرض کیا، اور ایسی ایسی حدیثیں ہیں. ایک مرتبہ میں نے پورا درس اسی موضوع پر دیا تھا،
کہ اللہ تعالیٰ اگر تم بندے اے انسانوں اگر تم گناہ نہ کرتے اور پھر گناہ پر پشیمانی تمہیں نہ ہوتی اور اللہ کو جو پسند ہے یہ تمہارا توبہ کرنا، تو اگر گناہ نہ کرتے تو اللہ تمہیں ہٹا کر کسی اور مخلوق کو لے آتا جو گناہ کرتی اور پھر توبہ کرتی. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کو اپنے بندے کی توبہ سے بہت خوشی حاصل ہوتی ہے. یہاں تک کہ حضور نے مثال دی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ ذرا اس شخص کا تصور کرو جو ایک لق و دق صحرا کے اندر سفر کر رہا تھا، ایک اونٹنی ہے، اسی پر کھانا سامان ہے، راشن ہے، پانی ہے، وہ تھوڑی دیر کے لیے سستانے کے لیے ذرا بیٹھا ہے ایک درخت کے نیچے، اونٹنی کا گھٹنا نہیں اس نے باندھا کہ وہ دوڑ نہ جائے، غلطی ہو گئی اور آنکھ لگ گئی. اب جہاں آنکھ کھلی تو دیکھا اونٹنی غائب. اب اس اونٹنی سے تو اس کی پوری زندگی وابستہ تھی، پانی اسی پر ہے، اس لق و دق صحرا میں کہاں سے پانی ملے گا، اور اس اونٹنی کے اوپر کھانا تھا. دوڑتا ادھر ادھر شمال مغرب، جو کہیں اونٹنی نظر نہیں آتی تو بیٹھ جاتا ہے اور موت کے انتظار میں، کیا بھاگ دوڑ کرنے سے کیا فائدہ، چلو بیٹھو. اچانک دیکھتا کہ اونٹنی تو کھڑی ہے، تو اس قدر خوشی اسے ہوتی ہے کہ وہ یہ کہتا ہے، کہنا تو چاہتا ہے کہ اللہ تو میرا رب ہے، میں تیرا بندہ ہوں. کہہ یہ بیٹھتا ہے اللہ میں تیرا رب ہوں، تو میرا بندہ ہے. یعنی فرط خوشی میں، فرط مسرت میں اس طرح اس کی زبان لڑکھڑاتی ہے کہ بجائے یہ کہنے کے اے اللہ تو میرا رب ہے میں تیرا بندہ ہوں، وہ الٹی بات کہہ بیٹھتا ہے. اتنی خوشی حاصل ہوتی ہے اللہ کو اپنے گناہگار بندے کی توبہ سے. تو اس اعتبار سے ما یفعل اللہ بعذاب، اللہ نے کیا لینا ہے تمہیں عذاب دے کر، کیا اسے حاصل ہونا ہے، کیا فائدہ ہونا ہے، کیا کوئی مسرت اور خوشی حاصل ہونی ہے؟ معاذ اللہ، ان شکر تم وعبد، اگر تم اللہ کے احسانات کا شکر کرو، اس کا حق ادا کرو اور ایمان لاؤ. وکان اللہ شاکرا علیما، میں بتا رہا تھا کہ جس طرح توبہ کا لفظ ہے، بندہ بھی تواب اللہ بھی تواب، شکر بھی اللہ بھی شکر کرتا ہے اور بندہ بھی شکر کرتا ہے. بندے کا شکر کیا ہے؟ احسان ماننا اور اس شکر کا حق، اس نعمت کا حق ادا کرنا. امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے شکر کے تین درجے بیان کیے. شکر بالقلب، دل میں احساس ہو کہ میرے پر بڑا احسان ہوا، اللہ نے بڑا کرم کیا. پھر شکر باللسان، زبان سے، اے اللہ تیرا شکر ہے، اے اللہ تیرا شکر ہے، اے اللہ تیرا شکر ہے. پھر شکر بالجوارح، اس انعام کا حق ادا کرنا اپنے عمل کے ذریعے سے، اپنے اعضاء و جوارح کے ذریعے سے. تو یہ شکر ہے. اور اللہ کی طرف سے شکر کیا ہے؟ بندے کی جو بھی اس کی طرف سے محنت ہو رہی ہے اس کی قدر افزائی کرنا، قدر دانی کرنا. اللہ بندے نے شکر کیا، اللہ نے قدر افزائی فرمائی، یہ اللہ کا شکر ہے. تو وکان اللہ شاکرا علیما، اللہ تعالی شکر کرنے والا، شاکر قدر دان اور بہت علم رکھنے والا ہے. لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم. اب یہ آیت آ گئی ہے اسی طرح کی جس کو میں کہتا ہوں برزخی آیت. اس کا تعلق اس بحث سے بھی ہے، منافقین والی سے، اور اس کے بعد جو ہے اس کی ایک اپنی جگہ پر ایک مستقل اہمیت ہے. جیسے کہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا کہ اے مسلمانوں، اذا حییتم بتحیت، تو اگر تمہیں کوئی سلام کرے، کوئی دعا دے، تو تم لوٹاؤ اس کو، بلکہ بہتر سلام کرو، بہتر دعا دو، کم سے کم اسے لوٹا تو دو. یہ ہمارے آداب مجلسی میں سے ہے. اسی طریقے سے جو اور چیزیں آئی ہیں، شفاعت حسنہ، من یشفع شفاعۃ حسنہ، اگر کوئی اچھی سفارش کرتا ہے تو وہ اس کے اندر اس کو بھی اجر ملے گا، اور اگر کسی نے بری سفارش کی، کسی منافق کا پشت پناہ بن کر کھڑا ہو گیا، تو پھر اس کو اس منافقت کے اندر سے حصہ مل جائے گا. یہ آیات اپنی جگہ بھی مستقل طور پر ہدایات ہیں، لیکن یہ کہ جس بحث میں آ رہی ہے، جس سلسلے میں آ رہی ہے، وہ منافقت کی بحث تھی، لہذا اس رخ سے خاص طور پر اس کا ایک مفہوم معین ہوتا ہے سیاق و سباق کے اعتبار سے. اب یہ آیت جو ہے اپنی جگہ پر ایک بڑی مستقل ہدایت ہے. لا یحب اللہ الجہر بالسوء الا من ظلم، اللہ کو ہرگز پسند نہیں ہے بد زبانی کرنا یا بلند آواز سے بری بات کو کہنا، الا من ظلم، سوائے اس کے کہ جس پر ظلم ہوا. بد زبانی گالم گلوچ بھی ہوگی، بد زبانی کھلم کھلا بد دعا بھی ہوگی، آدمی جو ہے یہ چیزیں اللہ کو پسند نہیں. لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول، کوئی بات زبان سے نکلے
ہو برے برائی والی اور اس کو بلند آواز سے کہا جائے، یہ اللہ کو پسند نہیں. الا من ظلم، ہاں سوائے اس کے جس پر ظلم کیا گیا، جس کا دل زخمی ہو گیا. اس زخمی دل سے اگر کوئی آہ نکلی ہے اور اس آہ کے اندر کہیں بے احتیاطی بھی ہو گئی ہے تو اللہ معاف فرمانے والا ہے. وکان اللہ سمیعا علیما، اور یقیناً اللہ تعالیٰ سب کچھ سننے والا ہے، سب کچھ جاننے والا ہے. تو اپنی جگہ پر یہ ایک مجلسی معاشرتی اصول ہے جو اس آیت میں آیا ہے، خود اپنی جگہ مکمل مضمون ہے. لیکن سیاق و سباق میں لائیے، سیاق کیا چلا آ رہا تھا؟ سباق کہ اہل نفاق جو ہے ان کے لیے بھی کہا گیا باز آ جاؤ، اب بھی باز آ جاؤ، اب بھی توبہ کر لو. الا من تاب و اصلح اور واعتصم باللہ، اور اس سے اپنی اطاعت جو ہے اللہ کے لیے خالص کر لی. اب اس کے ضمن میں کہا جا رہا ہے مسلمانوں، ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ جو بھی علامات بیان کی گئی ہیں نفاق کی اس پوری سورہ مبارکہ میں، اگر تم نے کسی کے اندر دیکھی کوئی علامت تو فوراً کہا ہے تم بڑا منافق ہو، ارے تم تو وہ ہو جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ فی الدرک الاسفل، تم تو جہنم کے سب سے نچلے طبقے. نہیں، تم اس کا حق نہیں پہنچتا. کسی کو معین طور پر منافق کہنا تمہارا حق نہیں ہے. ایک ہے عمومی انداز میں بات کرنا، جس میں یہ چیز ہے اس میں منافقت ہے، منافقت ہونا اور ہے، اور منافق ہونا اور ہے. جس طریقے سے کہ کفر تو یہ بھی ہے کہ اگر آپ نے جو نماز ہے وہ ترک کر دی، من ترک الصلاۃ متعمدن فقط کفر، لیکن کیا تاریخ صلاۃ کو آپ کافر کہہ دیں گے؟ منکر صلاۃ کو کافر کہا جا سکتا ہے، تاریخ صلاۃ کو ہم کہیں گے فاسق ہے، فاجر ہے، گناہگار ہے، سب کچھ کہہ دیں گمراہ، لیکن کافر نہیں کہہ سکتے. اس طرح یہ منافقت ہے، یہ ساری جتنے بھی بیان، لیکن یہ نہیں کہ تم نے اگر کسی چیز کو دیکھا تو بے دھڑک اور تم نے کہہ دیا تم منافق ہو، نہیں، اس کی تمہیں اجازت نہیں. یہ معاملہ اللہ کے پاس ہے یا اس کے رسول کو اللہ تعالیٰ نے جن کے بارے میں فرما دیا اور بتا دیا وہ جانتے ہیں، یا حضور نے بھی ایک صاحب کو حضرت حذیفہ بن الیمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کچھ منافقین کے نام بتا دیے تھے، لیکن کہہ دیا تھا کہ کسی اور کو نہیں بتانے. یہ اسی لیے وہ صاحب و سر النبی مشہور ہو گئے تھے، کہ جن کے بارے میں مشہور یہ ہو گیا کہ ان کے پاس حضور کی طرف سے دیا ہوا ایک راز ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں اس سے روکا گیا ہے کہ یہ مت کہو. ہاں اگر کسی نے کسی پر ظلم کیا، مظلوم کے منہ سے نکل گیا تم منافق ہو، یہ ایک اور انداز کی بات ہے، لیکن کسی کو تعین کے ساتھ منافق قرار دے دینا یہ تمہارے لیے جائز نہیں ہے. لا یحب اللہ الجہر بالسوء من القول الا من ظلم وکان اللہ سمیعا علیما ان تبدوا خیرا او تخفوه او تعفو عن سوء. اگر تم خیر کو واضح کرو یعنی برملا کرو، صدقہ ہے برملا کر رہے ہو، دے رہے ہو لوگوں کو، غریبوں کو، اور تخفوه یا اسے چھپا کر کرو. خیر کے دونوں پہلو ہیں، ایک نماز فرض ہے جو آپ کو پوری طرح اظہار و اعلان کے ساتھ مسجد میں جا کر لوگوں کے ساتھ مل کر پڑھنی ہے، ایک نفل ہے وہ تنہائی میں پڑھو، اس کو چھپاؤ، اس کو ظاہر نہ کرو، کیونکہ اس کا ظاہر کرنا جو ہے وہ ریاکاری میں آ جائے گا اور وہ نفل کا معاملہ جو ہے وہ سارا ختم ہو جائے گا. اسی لیے نفل روزے کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اگر کہیں تم ایسی جگہ چلے جاؤ کہ اب وہاں پر یا تو تم کچھ کھاؤ پیو یا کہنا پڑے کہ میں روزے سے ہوں، نفلی روزہ ہے، تو وہاں کچھ کھا لو، یہ نہ کہو کہ تم روزے سے ہو، مخفی رکھو اپنے اس روزے کو جو کہ نفلی روزہ ہے. اسی طرح نفلی انفاق، ایک انفاق ہے زکوٰۃ، برملا دی جائے گی، کھلم کھلا دی جائے گی، حکومت زبردستی لے گی، لیکن ایک ہے انفاق کے نافلہ، اس میں یہ ہے کہ اخفا کرو. تو ان تب تبدو خیرن اور تفو ہو، اگر تم کسی خیر کو، کسی اچھائی کو، کسی بھلے کام کو اگر تم برملا کرو گے یا اسے چھپاؤ گے، اور اسی طریقے سے اور تعفو عن سوء، اسی طرح اگر تم کسی برائی کو معاف کر دو گے. دیکھیے اس کا پھر سلسلہ کلام وہی ہے، تم پر ظلم ہوا تو ایک طرف تو اللہ نے کنڈون کر دیا کہ اگر تمہاری زبان سے کوئی برے الفاظ نکل جائیں تو اللہ معاف کر دے گا اگر تم پر ظلم ہوا ہے، لیکن یہاں اس سے کچھ اوپر کا درجہ ہے، اگر معاف کر دو، نہ کہو، نہ کوئی بری بات زبان سے نکالو. او تعفو عن سوء، اگر کسی برائی کو معاف کر دیا کرو، فإن اللہ کان عفوا قدیرا، تو جان لو کہ اللہ تعالیٰ بھی تو معاف فرمانے والا ہے، ہر شے پر قدرت رکھتا ہے، لیکن پھر معاف کرتا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے، تم اس سے اللہ کی معافی مانگ چاہتے ہو کہ نہیں چاہتے ہو؟ تم استغفار کرتے ہو، اللہ کی مغفرت چاہتے ہو، تو تم دوسروں کو بھی تو معاف کر دیا کرو.
دوسروں کو بھی غلطیوں کی جو ہے وہ پردہ پوشی کیا کرو بجائے اس کے کہ تم اس کا بربرا اعلان کرو. تو یہ دونوں آیات ذرا نوٹ کیجئے کس قدر متوازن بات سامنے آ رہی ہے کہ کسی کی کہنے کوئی غلط کام کیا آپ نے بلند آواز سے اس کے خلاف کوئی بات کہی تو ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا, اس نے ظلم کیا ہے, مظلوم ہو. تمہاری اگر آہ کے ساتھ کوئی ایسی بات بھی نکل گئی ساتھ تو اللہ معاف فرما دے, لیکن اونچا درجہ کیا ہے اگر تم معاف کر دو, او تعفو عن سوء, اگر برائی سے عفو کا معاملہ کیا کرو. فَإِنَّ اللہ کان عَفُوًا قَدِيرًا, تو اللہ تعالیٰ پہ تو معاف فرمانے والا اور ہر چیز پر قادر ہے. وہ جب چاہے کوئی شخص کوئی برا کلمہ نکالے اللہ تعالیٰ کے بارے میں, اللہ کے رسول کے بارے میں, اللہ چاہے اسی وقت اس کی زبان کھینچ دے, اللہ کو اختیار حاصل ہے. اللہ رسید راز کرتا ہے, توبہ کا موقع دیتا ہے, باہر آ جاؤ, ابھی اصلاح کر لو, ابھی درست ہو جاؤ, ابھی واپس آ جاؤ, ہم تمہیں جو ہے قبول کریں گے, تمہیں جو ہے تمہارا بڑھ کر استقبال کریں گے, تو آؤ تو صحیح. اگر میرا بندہ میری طرف چل کر آتا میں دوڑ کر آتا ہوں, وہ اگر بارش بڑھاتا میں ہاتھ بڑھاتا ہوں, یہ حدیث قدسی بھی موجود ہے. تو اس اعتبار سے اور یہ جو آتا ہے قرآن مجید میں آیت کے آخر میں جو اللہ تعالیٰ کی صفات آتی ہے تو ان کا گہرا تعلق ہوتا ہے. جب کہا جا رہا ہے کہ معاف کر دو تو اللہ بھی تو معاف کرنے والا ہے کہ نہیں, تم نہیں چاہتے کہ اللہ تمہاری خطائیں معاف کرے. یہ بات بہت خوبصورت انداز میں سورہ نور میں آئی ہے جہاں ذکر ہے ایک ایسے شخص کا کہ جس نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت میں حصہ لیا تھا, اور وہ حضرت ابو بکر کا عزیز تھا, بہت غریب آدمی تھا, حضرت ابو بکر اس کی مدد کیا کرتے تھے. لیکن جب اس نے اس معاملے میں حضرت عائشہ پر تہمت میں حصہ لیا تو حضرت ابو بکر نے قسم کھا لی اب میں اس کی مدد نہیں کروں گا اس خبیث کی جس نے یہ کام کیا. اللہ نے کہا نہیں, لا یاتل اولو الفضل منکم, کوئی تم میں سے جو فضل والا جسے اللہ نے دولت زیادہ دی وہ قسم نہ کھائے. کیا تم یہ نہیں چاہتے, لا تحبون یغفر اللہ لکم, کیا تم یہ نہیں پسند کرتے کہ اللہ تمہیں معاف کرے, تو تم بھی معاف کیا کرو. یہ وہاں بہت خوبصورت انداز میں آیا تو اس پر حضرت ابو بکر نے فوراً کہا اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں, میں نے اسے معاف کیا اور میں اس کی جو مدد کرتا تھا وہ جاری رکھوں. تو یہ ہے ایک متوازن معاملہ ان دو آیات کے اندر. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم.